बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है ज़र्द रुतों का आखिरी फूल और इसकी राइटर है नबीला अबर राजा। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। स्पोर्ट्स चैनल से ख़वातीन की रेसलिंग दिखाई जा रही थी। इसरा कुशन बाजू में दबोचे पूरी दिलचस्पी से निगाहें स्क्रीन पर जमाई बैठी थी। राबिया ने दरवाजे से अंदर झांक कर बगौर उसकी सरगर्मी मुलाहजा की और वहीं खड़े खड़े अपनी नापसंदीदगी का इजहार किया। ये लड़ती भिड़ती औरतों को इतने दिमाग से देख रही हो, अपनी ही सिन्फ की बेवकूफ़ी। इसरा को पता था अब आपी की तो पुकार यकीनन उसकी पढ़ाई की तरफ होगा। उसने फ़ौरन चैनल बदल दिया। वहाँ एक मॉडल गर्ल अपने ज़रिए ख्यालात का इजहार कर रही थी। पाकिस्तान में मॉडलिंग के शोबे में अब बहुत तरक्की हो रही है। हमारी मॉडल गर्ल्स किसी भी तरह दूसरे ममालिक की मॉडल से पीछे नहीं रही। उसका लिबास देखकर ही तरक्की का इजहार हो रहा है। राबिया अंदर आकर उसके पास बैठ गई। इसरा ने झुंझलाकर टीवी बंद कर दिया। पता है आज शाम को बड़े अब्बा गाँव से आ रहे हैं। सच? उसके लहजे में बेयकीनी थी। मैं क्यों झूठ बोलूँगी, अब्बू कह रहे थे कि रात के खाने पर एहतमाम कर लेना। अब उठो, फ़ौरन मेरे साथ किचन में आओ और हेल्प करवाओ। 3-4 डिशेस इजाफी होंगी। तुम मुझे प्याज काट देना, स्वीट डिश की ड्रेसिंग कर देना, सब्जियां और गोश्त दे देना। तुम्हारा यही एहसान अजीम होगा मुझ नाचीज़ पे। मुस्तकबिल की डॉक्टर और अजीम और नामवर डॉक्टर की ये बेइज्जती। उससे किचन में काम करवाया जा रहा है। वो मसनूई तासुब से मुंह बसूड़ने लगी। राबिया छोटे मोटे काम करते हुए उससे बातें भी करती रही। 1.5-2 घंटे में उसकी मतलूबा डिशेस तैयार हो गई। गुड, अब पुलाव, रायता और सलाद रहता है, वो रात को बना लेंगे। कबाब भी रात में तलेंगे। राबिया ने इत्मीनान का सांस लिया। पता है मुझे बड़े अब्बा बड़े अच्छे लगते हैं। मेरा दिल करता है काश दादो में भी जिंदा होती, मैं गाँव जाती उनके पास रहती, रात को उनके पास होती और पुराने वक्तों के किस्से सुनती जब आसमान हर तरह की आलूदगी से पाक, साफ, शफाफ और नीला होता था और जब नेकी की पड़ियाँ छम से हर घर में उतरा करती थीं। वो आंखें मूंदे बोलती जा रही थी। इसरा, कभी कभी तो तुम मुझे डॉक्टर की बजाय शायरा लगती हो। यूँ लगता है तुम सदियों पहले के माहौल और दुनिया में रहती हो। तुम्हारी रूह माजी के खंडरों में भटकती रहती है। मेरी जान, नेकी की पड़ियाँ तो सिर्फ किस्से कहानियों में होती हैं। तो क्या हुआ, मैं उनसे माजी की कहानी और किस्से ही सुन लेती। उसका लहजा अब भी ख्वाबनाक था। इसरा, तुम हद से ज़्यादा तसव्वुराती हो, हसास हो। तुम्हारे ख्यालात इतने नर्म और नाजुक हैं कि छूते ही लगता है हकीकत की गर्म बेरहम फ़ज़ा में झुलस जाएंगे। तुम जाज़िब जमील से ही, ज़िंदगी जाज़िब जमील नहीं। हकीकत की दुनिया में रहना सीख लो तो आइंदा तुम्हें कोई महरूमी तंग नहीं कर सकेगी। मुझे पता है तुम्हारी इन तमाम बातों के पस पर्दा क्या कुछ है। राबिया का लहजा खुद भारी सा हो गया तो इसरा फ़ौरन साहब का कैफियत के हिसार से निकली। छोड़े भी, मैंने तो यही एक काम से बात की थी, आप न जाने कहाँ पहुँच गई। मैं तो सोच रही हूँ बड़े अब्बा के आने पर कितना मज़ा आएगा ना। मैं जो ही एग्ज़ाम से फारिग हुई तो गाँव जाऊँगी और मज़े से घूमू फिरूंगी। राबिया मुस्कुरा दी। इसरा की पल पल बदलने वाली फितरत कभी भी उसे बेइंतहा मुस्तरब कर देती थी। बड़े अब्बा से वो इतने वालहाना अंदाज में मिली कि एक सानिए के लिए वो खुद भी हैरान रह गई। बड़े अब्बा हस्बे ममूल अपने पुरवकार और लिए दिए से अंदाज में मिले। राबिया के सर पे प्यार से हाथ फेरा। वो अभी तक उनके दाएं बाजू के घेरे में थी। राबिया सलाम दुआ और सबकी खैर खैरियत दरियाफ्त करने के बाद किचन में चली गई, जबकि इसरा अभी तक बड़े अब्बा के पास बैठी बातें भी खा रही थी। खाने के बाद चाय का दौर चला। बड़े अब्बा और हाशिम गिलानी दोनों आहिस्ता आवाज़ में बातें कर रहे थे। इसरा 2 बार झांक चुकी थी। राबिया किचन का फलावा समेटने में लगी थी। उसने आवाज़ देकर इसरा को अपने पास बुलाया तो वो बदमज़ा सी होगी। बताएं क्या काम है। नागवारी उसके लहजे से अयां थी। पहले ही बड़े अब्बा और अब्बू की वजह से जो आहिस्ता आवाज़ में बातें कर रहे थे, चंद अल्फाज उसके कानों में भी पड़े थे। वो कुछ परेशान सी हो गई थी क्योंकि बड़े अब्बा का लहजा बहुत तल्ख सा था। उसे बाहर से गुजरते देखकर दरवाज़ा बंद कर लिया गया तो वो उलझ सी गई। इसी असना में राबिया की आवाज़ उसके कान में आई तो वो कोशिश के बावजूद वो अपना गुस्सा छुपा ना सकी। क्या बात है, सूरत शरीफ पे 12 क्यों बज रहे हैं, आपने क्यों बुलवाया है? वो उसका सवाल नज़रअंदाज करते हुए बोली। राबिया ने उसका चेहरा गौर से देखा और रसान से बोली, मैंने सारा काम ख़त्म कर लिया है, आओ आप दोनों वॉक करके आते हैं। उसने इतने हल्के फुल्के लहजे में कहा कि इसरा शर्मिंदा सी होगी। ड्राइंग रूम में आवाज़ें कदरे बुलंद हुई थी तो राबिया घबरा गई और इसरा का हाथ पकड़कर तेज़ तेज़ चलती गेट से बाहर आ गई। इसरा, आज चांद की 12 तारीख है मगर इसकी चांदनी और ठंडक तो देखो। तुम्हें चांद बहुत पसंद है ना? हाँ आपी, मुझे तन्हा चांद बहुत अच्छा लगता है। इसरा के लहजे से दबी दबी हसरत झलक रही थी। राबिया ठटक गई। तुम कम ऑन इसरा, यूँ मत कहा करो, इतनी कनूती होती जा रही हो। एक मज़े की बात बताऊँ? वो कसदन सस्पेंस फैला रही थी। बताए ना, मैं सुन रही हूँ। वो कल खावर का फ़ोन आया था, उनकी पीर को सालगिरह है।
ہم دونوں کو انوائٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہائے سچ؟ مگر مجھے کس خوشی میں کباب میں ہڈی بنا رہے ہیں؟ رابعہ کا چہرہ گلگوں ہو گیا۔ اسرا نے ایک دم موڈ بدلا تھا۔ اس نے شکر کا سانس لیا۔ آدھے گھنٹے بعد وہ دونوں واپس آئیں تو بڑے ابا اپنی گرے جیپ میں ڈرائیور کے ساتھ بیٹھے نظر آئے۔ ابو گیٹ کے پاس متفکر سے کھڑے تھے۔ ان کے دیکھتے ہی دیکھتے گاڑی دور اڑاتی نگاہوں سے اوجھل ہو گئی۔ شہباز گیلانی نے جاتے ہوئے اسرا اور رابعہ کو خدا حافظ کہنے کی بھی زحمت گوارا نہیں کی تھی، حالانکہ وہ ان دونوں کو دیکھ چکے تھے۔ ابو جان کیا بات ہے؟ یہ بڑے ابا اس وقت کیوں چلے گی؟ آپ نے روکا کیوں نہیں؟ وہ پورے 2-2.5 گھنٹے کا راستہ ہے، اتنی دیر سے پہنچیں گے؟ رابعہ نے ڈرتے ڈرتے پوچھا تو ہاشم زبردستی کی مسکراہٹ لبوں پہ سجاتے ہوئے بولے، وہ دیہاتی ماحول کے عادی ہیں، میں نے بہت کہا رات کو رک جائیں مگر نہیں مانے۔ رابعہ آسانی سے بہلنے والی نہیں تھی مگر مصلحتاً خاموش ہوگی کیونکہ اسرا اس کے پاس ہی کھڑی تھی۔ اس کے سامنے سوال جواب مناسب نہیں تھے۔ اس مقامی ہاسپٹل میں آج اسرا کی نائٹ ڈیوٹی تھی۔ اس نے ہاسپٹل پہنچتے ہی گھر فون کیا۔ رابعہ ٹی وی لاؤنج میں بیٹھی ڈرامہ دیکھ رہی تھی۔ بہن کا فون سننے کے بعد وہ مطمئن سی ہوگی۔ ابو اسٹڈی روم میں تھے۔ باقی کا ڈرامہ اس نے پوری دلچسپی سے دیکھا۔ وہ ٹی وی بند کر کے اٹھنے لگی تھی جب بڑے ابا کا فون آیا۔ ہاشم دھواں دھواں چہرے کے ساتھ ان کے منہ سے نکلنے والے الفاظ سن رہے تھے۔ ہاشم، میں آخری بار کہہ رہا ہوں، اس کے بعد میں سمجھوں گا تم میرے لیے مر چکے ہو۔ وہ اتنی صفاقی سے کہہ رہے تھے کہ ہاشم کو اپنا سانس سینے میں رکتا محسوس ہوا۔ دوسری طرف سے فون بند ہو چکا تھا۔ وہ دونوں ہاتھوں میں سر تھامے وہیں ڈھہ سے گئے۔ دل کی بیماری انہیں 3-4 برسوں سے لاحق تھی مگر اس وقت رابعہ سے ان کی یہ حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ وہ سینے کو بری طرح مسل رہے تھے اور کھانس رہے تھے۔ انہوں نے اشارے سے رابعہ کو اپنی دوائی لانے کو کہا۔ وہ واپس آئی تو ان کا سر ایک طرف ڈھلکا ہوا اور آنکھوں کی پتلیاں اوپر چڑھی ہوئی تھیں۔ رابعہ نے جلدی سے ابو کے قریبی دوست جواد لطیف کو فون کر کے ان کی حالت سے آگاہ کیا۔ وہ 15 منٹ کے اندر اندر ڈاکٹر کے ساتھ آئے۔ ڈاکٹر نے فوراً ہاسپٹل لے جانے کا مشورہ دیا۔ رابعہ نے اسرا کو اطلاع نہیں دی تھی۔ وہ ذرا ذرا سی بات پر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی تھی۔ پھر امی کے بعد وہ ابو کے لیے بہت حساس ہو گئی تھی۔ گھر سے قریبی ہاسپٹل میں ہاشم گیلانی کو جواد لطیف نے وقت ضائع کیے بغیر ایڈمٹ کروا دیا تھا۔ رابعہ صبح تک وہیں رہی۔ گھر ملازم اور چوکیدار کے حوالے تھا جو بڑے ابا نے گاؤں سے بھیجے تھے۔ بے حد قابل اعتماد اور وفادار، در حقیقت ملازم رحیم اور چوکیدار فیض بخش شہباز گیلانی کے ایک طرح سے جاسوس ہی تھے۔ 3 برس پہلے انہوں نے ضد کر کے خدمت کے بہانے ہاشم کے پاس رکھوائے تھے۔ انہوں نے احترام کی وجہ سے چپ سادھ لی، ورنہ کہہ سکتے تھے شہر میں ملازمین کی کمی تو نہیں ہے۔ گھر کے اکثر کام رابعہ نے اپنے ذمہ لے رکھے تھے۔ ہاشم فورن سروس میں تھے۔ ملکوں گھومنے کی وجہ سے ان سب کو اپنا کام خود کرنے کی عادت تھی۔ رابعہ نے ٹیکسٹائل ڈیزائننگ میں ڈپلومہ لے رکھا تھا۔ 6 ماہ پہلے ہاشم نے جواد لطیف کے بیٹے خاور سے اس کی منگنی کر دی تھی۔ اس رشتے پہ ان کے خاندان میں سے کوئی بھی خوش نہیں تھا۔ شہباز گیلانی کئی بار اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کر چکے تھے۔ صبح ہی صبح ہاشم گیلانی کے گھر کے آگے 3 گاڑیاں آ کر رکی۔ یہ سب گاؤں سے آئے تھے۔ رابعہ کو خاور نے بڑی مشکل سے گھر بھیجا تھا اور خود ہاسپٹل میں تھا۔ بڑے ابا کے ساتھ دونوں چچا، ان کی بیٹیاں اور 3 بیٹے بھی تھے۔ بڑے ابا کی بیٹی زرین بھی آئی تھی۔ رابعہ نے ان کی خاطر مدارت کرنے کی کوشش کی مگر بڑے ابا نے اسے روک دیا۔ یہ وقت ایسی باتوں کا نہیں ہے، ہم سب ہاسپٹل جا رہے ہیں، عورتیں یہیں رکیں گی۔ اگر ہاشم کی طبیعت میں بہتری کے آثار دکھائی نہ دیے تو پھر یہ بھی آئیں گی اور تم فکر مت کرنا۔ دل خراش الفاظ تھے۔ انہوں نے تو جیسے اس کا سینہ چیر دیا۔ کتنے آرام سے کہہ دیا، طبیعت میں بہتری کے آثار دکھائی نہ دیے تو اللہ نہ کرے جو ابو کو کچھ ہو۔ اس کا رواں رواں دعا گو تھا۔ کبھی کبھی بڑے ابا اسے سنگ دلی کی انتہاؤں کو چھوتے نظر آتے تھے۔ اسے یوں لگتا تھا جیسے وہ جان بوجھ کر ایسا کرتے ہیں۔ اس نے اسرا کو بتایا تھا۔ وہ فوراً ہی گھر آ گئی تھی۔ زرین اسرا کو بڑے غور سے تولتی اور کھوجتی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ یہ تو چادر سر پہ لیتی ہے۔ اس نے سلطانہ خاتون سے سرگوشی کی۔ وہ بھی بغور اس کا جائزہ لے رہی تھی۔ اسرا کپڑے بدلنے چلی گئی۔ رابعہ خاور سے مسلسل رابطے میں تھی۔ آپی، میں ہاسپٹل جا رہی ہوں، اس نے متفکر سی بیٹھی رابعہ کو بتایا اور ان سب کی طرف آئی۔ آپ لوگ آپی کی میزبانی سے فیض یاب ہوں، کسی قسم کے تکلف کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا اپنا گھر ہے۔ وہ جس طرح آئی تھی اسی طرح اجرت میں چلی گئی۔ 2 دن بعد ہاشم گیلانی کو ہاسپٹل سے فارغ کر دیا گیا۔ اس دوران بڑے ابو، دونوں چچا اور ان کے بیٹے وہیں رہے تھے۔ زرین اور دوسری خواتین گاؤں واپس چلی گئی تھیں۔ اسرا ہاشم صاحب کے لیے سوپ لے کر آ رہی تھی کہ بڑے ابا کی تیز آواز نے اس کے قدم روک دیے۔ ہاشم، مجھے جلد از جلد جواب چاہیے۔ اسرا اندر داخل ہوئی تو شہباز گیلانی کے چہرے کی سلوٹیں فوراً دور ہو گئیں۔ وہ اسے دیکھ کر شفقت سے مسکرائے۔ اسرا ابو کے سرہانے بیٹھ گئی۔ ان کی آنکھیں بند اور سر ڈھال سے انداز میں تکیے پر پڑا ہوا تھا۔ اس نے ابو کے ماتھے پر اپنا ہاتھ رکھا تو انہوں نے فوراً اپنی آنکھیں کھول دیں۔ ابو، سوپ پی لیں، وہ آہستگی سے بولی۔ بیڈ کے دوسرے سرے پہ شہباز بھی ہاشم کے پاس بیٹھ گئے تھے اور اسرا کے ہاتھ سے پیالہ لے لیا۔
तुम हटो, मैं खुद पिलाता हूँ। उसने बड़े अब्बा की तरफ देखा। कितनी जल्दी वो तेवर बदल लेते थे। हाशिम ने आधा प्याला पीने के बाद हाथ से प्याला हटा दिया। शहबाज टिश्यू पेपर से उनके होंठ और मुंह साफ करते हुए बोले, जल्दी से ठीक हो जाओ, हम सबको तुम्हारी तंदुरुस्ती की ज़रूरत है। क्यों इसरा बेटी, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? ये ठीक हो जाए तो मैं फिर बाबर की शादी की तारीख रखूँ और तुम तो 1 महीना पहले आओगी। खूब अच्छी तरह घूम फिर कर गाँव भी देख लेना और हम लोगों का रहन सहन भी। मैं तो सोच रहा हूँ कि जब तुम हाउस जॉब मुकम्मल कर लो तो इधर गांव के हॉस्पिटल में ही आ जाओ, वहाँ तुम्हारी ज़्यादा ज़रूरत है। इसरा अस्पात में सर हिला कर रह गई। शहबाज गिलानी कुछ देर बाद चले गए। राबिया और इसरा दोनों हाशिम साहब के पास बैठ गईं। अब आप मुकम्मल रेस्ट करेंगे, अगर कहीं कोताही हुई तो मैं आपसे बोलना छोड़ दूंगी। इसरा ने धमकी दी। वो मुस्कुरा दिए और इसका सर अपने साथ लगा लिया। वो रफ्ता रफ्ता पहले की तरह तंदुरुस्त नजर आने की पूरी कोशिश कर रहे थे। उन्हें एहसास था कि इसरा और राबिया उनकी वजह से कितनी परेशान रहती हैं। वो ड्यूटी रूम में साथी डॉक्टर शहला और सदफ के साथ चाय पी रही थी। तभी वहाँ डॉक्टर हमजा भी आ गए। मुझे पता था यहाँ चाय ही पी जा रही है, चोरी छुपे। उन्होंने बड़े आराम से चौथा कप उठा लिया जो डॉक्टर सबीहा के लिए था। चाय ख़त्म करके इसरा उठ खड़ी हुई तो हम डॉक्टर हमजा समेत उन दोनों ने भी उसे सवालिया निगाहों से देखा। मैं ज़रा वीआईपी वार्ड में झांक आऊँ। रूम नंबर 9 की पेशेंट मुझसे बहुत मानूस हो गई हैं, जाते जाते देख लूँ। वो सर पे स्याह स्कार्फ दुरुस्त करती ड्यूटी रूम से बाहर निकली। उसकी नरम दिली और हमदर्द फितरत के बायस अक्सर कोलीग उसे पसंद करते थे। डॉक्टर हमजा को तो वो और ही रंग में भाने लगी थी, अपनी अपनी से लगने लगी थी। वार्ड में मरीजों को देखने के बाद वो राहदारी में बने आखिरी कमरे का दरवाज़ा धकेल कर अंदर दाखिल हुई। ये रूम नंबर 22 था। इसरा के साथ 2 नर्सें भी थीं। हाँ भाई, कैसे हैं आप? कुछ इम्प्रूवमेंट महसूस कर रहे हैं? इसरा ने मरीज़ के सराहने खड़े होते हुए खुशी खिलाकी से पूछा और फिर उसकी केस फाइल का जायज़ा लेने लगी। दूसरी तरफ दुनिया जहान का शौक आंखों में सिमट आया। पहले तो नहीं, मगर अब काफ़ी बेहतर महसूस होने लगा है। ज़ियाद आराम से बोला। इसरा नर्स से कुछ कह रही थी, उसकी बात को ध्यान से सुन ना सकी। फरीहा, आप इनकी ड्रेसिंग दोबारा करें, इसमें सुस्ती नहीं होनी चाहिए। फिर इसने खुद ज़ियाद के टूटे बाजू और पसलियों का जायज़ा लिया। आप तो बहुत बाहौसला और मजबूत हैं। सर्जन इफ्तिखार अहमद आपकी बहुत तारीफ़ कर रहे थे। इसरा ने उसके पट्टियों में जकरे जिस्म का जायज़ा लेते हुए कहा। 3 दिन पहले वो शदीद ज़ख्मी हालत में यहाँ आया था। उसकी 3 पसलियाँ और बायां बाजू टूट चुका था। गर्दन के आसपास का नाजुक हिस्सा भी जख्मी था। होश में आने के बाद उसने सबसे पहले इसरा को देखा। उसे वही अटेंड कर रही थी। कोई कोई लम्हा इतना कमज़ोर होता है कि अच्छा भला इंसान होशो खिर्द से बेगाना हो जाता है। शदीद ज़ख्मी हालत में होने के बावजूद ज़ियाद चौधरी की ज़िंदगी में भी ये लम्हा आ चुका था। उसे डॉक्टर इसरा की मसीहाई अच्छी लगी थी। ज़ियाद ने आंखों से छलकती वारफ्तगी छुपाने की ज़रूरत नहीं समझी। इसरा की आज फिर नाइट ड्यूटी थी। गुज़िश्ता 3-4 रोज़ से रूम नंबर 22 के मरीज़ ने उसे आजिज़ करके रख दिया था। नर्सें और दीगर स्टाफ दबी दबी आवाज़ में उसी के बारे में गुफ्तगू करते नजर आते। आज उसका पक्का इरादा था किसी सूरत में भी रूम नंबर 22 के करीब भी नहीं फटकेगी। इस शख्स के बेबाक जुमले और निगाहें कम अज़ कम अब उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त थे। रात ड्यूटी के दौरान वो अपने इरादे के मुताबिक रूम नंबर 22 में नहीं गई और इसका नतीजा दूसरे रोज़ बड़े तल्ख अंदाज में निकला। सीनियर डॉक्टर इफ्तिखार और सर्जन नसीर खान ने उसे सख्त अंदाज में डांटा। डॉक्टर इसरा, आप तो मसीहाई के पेशे से वाबस्ता हैं। मरीज़ क्या है, कौन है, कैसा है, इससे कतई नज़र आपको सिर्फ अपने फ़र्ज से मतलब होना चाहिए। आइंदा मैं कोई शिकायत ना सुनूं। इसरा का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। अभी कुछ देर पहले ही तो एक नर्स ने डॉक्टर की मौजूदगी में इसरा से कहा था, डॉक्टर साहिबा, रूम नंबर 22 का पेशेंट बहुत शोर कर रहा है। उसने इंजेक्शन भी नहीं लगवाया और दवा लेने से भी इनकार कर रहा है और हमारी हिदायत पे कोई अमल नहीं कर रहा। इस बेहतियाती से उसे नुकसान ही पहुंचेगा। वो कह रहा है डॉक्टर इसरा ही मुझे अटेंड करें। शहला और सदफ के चेहरे पर दबी दबी मुस्कुराहट थी। इसरा बड़ा हैंडसम बंदा है, किसी अच्छे ख़ानदान का लगता है। उसका कमरा मुलाकातियों से भरा रहता है। और नर्स रुखशंदा बता रही थी कि महंगी महंगी गाड़ियों में लोग उसकी इयादत करने आते हैं और छोटे मलिक साहब, चौधरी साहब कहते हैं उनका मुंह सूखता है। तदफ के अंदाज में शरारत साफ महसूस की जा सकती थी, मगर इसरा को बहुत बुरा लगा। वो गुस्सा जब्त करती उसके कमरे की तरफ भड़ गई। उसे देखते ही ज़ियाद के लब मुस्कुरा उठे। क्या तकलीफ़ है आपको? उसने अंदरूनी तैश छुपाने की ज़रूरत नहीं समझी थी। आप कल क्यों नहीं आई इसरा? उसने लफ्ज़ इसरा खासी बेतकल्लफ़ी से अदा किया। डॉक्टर का साबका उसने गोल कर दिया था। आप होते कौन हैं मुझसे ये सवाल करने वाले? आपको पता है कि आपकी इस गैर जिम्मेदाराना तर्ज अमल की वजह से मैं कितना अजीब महसूस कर रही हूँ। वो एकदम संजीदा हो गया। फिर उसने बड़ी शराफत से इसरा की मौजूदगी में नर्स से इंजेक्शन लगवा लिया और मेडिसिन ली। खिलाफ तवक्का उसके रद्द अमल को देखकर इसरा बहुत हैरान हुई, क्योंकि अपने तेवर और मिजाज की बदौलत वो इतनी जल्दी पीछा छोड़ने वालों में से नहीं लग रहा था। बहरहाल जो कुछ भी था उसने सुकून का सांस लिया। चंद रोज़ बाद वो डिस्चार्ज होकर चला गया था।
बड़े अब्बा फिर आए हुए थे। अब की बार उनके साथ बड़ी अम्मी भी थी। इसरा आज घर पे ही थी। राबिया हस्बे मामूल किचन में। इसरा उसके पास चली गई। हाशिम, तुमने कहीं ना कहीं बेटियों की शादी करनी ही है ना? फिर तुम्हें अपने जाने पहचाने लोगों में शादी करने पे क्या एतराज़ है? इस तरह तुम अपने पुरखों की रवायात से करीब तर रहोगे। मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूँ, बड़ा भाई हूँ और तुम्हारे बाप की जगह हूँ। गलत नहीं सोचूंगा। तुम खुद बीमार रहते हो, ठंडे दिल से सोचो। तुम्हारे बाद राबिया और इसरा का क्या बनेगा? कौन इनके सर पर हाथ रखेगा? शहबाज उन्हें नफसियाती हथकंडों से परचाने की कोशिशें कर रहे थे। उनकी तवक्का के अन मुताबिक हाशिम साहब के चेहरे पे तज़बज़ब के असरात वाज़ह होने लगे। भाईजान, राबिया की मंगनी हो चुकी है और इसरा का हाउस जॉब अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ। मैं अभी इस बारे में सोचने से माजूर हूँ। उन्होंने रुक रुक कर जैसे अपनी मजबूरी बयान की, मगर वो ज़रा भर भी खातर में नहीं लाए। तो क्या हुआ? मंगनी टूट भी सकती है। वो कमाल इत्मीनान से बोले। हाशिम साहब ने उन्हें ज़ख्मी निगाहों से देखा। हम ज़बान देकर फिरते नहीं हैं, वो मजबूत लहजे में बोले तो शहबाज उनकी तरफ झुकाए। मैं भी ज़बान देकर फिरूंगा नहीं। राबिया ना सही, इसरा ही सही। उनके लबों से अदा होने वाले एक एक लफ्ज़ पे तहक्कुम की मोहर लगी हुई थी। हाँ हाशिम, ये ठीक कह रहे हैं। सुल्ताना खातून ने शोहर की हिमायत ज़रूरी समझी। वो खुद को इस महाज पे बिल्कुल तनहा महसूस कर रहे थे। सीने में बाएं तरफ फिर उन्हें दर्द और घुटन के साथ बोझ महसूस होने लगा था। इसरा, आज फारिग होने के बाद मेरे साथ चाय पीने के बारे में क्या ख्याल है? डॉक्टर हमजा ने अचानक ही उससे सवाल किया तो वो चौंक गई। ड्यूटी रूम में इन दोनों के सिवा कोई नहीं था। डॉक्टर हमजा वाहिद शख्स थे जिन्होंने रूम नंबर 22 के मरीज़ के मामले में उसकी हमायत की थी। इसरा उनकी ममनून थी, बल्कि उसने कई बार महसूस किया था कि डॉक्टर हमजा नामहसूस अंदाज में उनकी छोटी मोटी कई मुश्किलात हल कर चुके थे। मरीज़ों के साथ भी उनका रवैया बहुत हमदर्दाना होता था। फिर चाय पीने के दौरान डॉक्टर हमजा ने हैरान कुन सवाल किया, इसरा, अगर मैं अपने घर वालों को आपके घर भिजवाऊँ तो आपको कोई एतराज़ तो नहीं होगा? वह चाय बिना भूल कर पूरी आंखें खोले उन्हें देखेगी। हमजा मुस्कुराए तो उसने हड़बड़ा कर नज़रें झुका लीं और टेबल की सतह खाम खा नाखनों से खुरचने की कोशिश करने लगी। आपने जवाब नहीं दिया। हमजा उसकी इस कैफियत से हिज़ उठा रहे थे। जवाब मेरे अब्बू देंगे, ये कहकर वो वहाँ रुकी रही। हमजा तमानियत से मुस्कुराए। जॉब करते हुए उन्हें 7 साल गुजर चुके थे। घर वालों की तरफ से उन पर शादी कर लेने के लिए बहुत दबाव था। हमजा ने बारहा उससे हाले दिल कहने का इरादा किया, मगर फिर इसरा का लिया दिया रवैया आड़े आ गया। आज हिम्मत करके उन्होंने ये मुश्किल मरहला भी तय कर लिया था। उन्हें पूरा यकीन था कि इसरा के वालिद उसके प्रपोजल को रद्द नहीं करेंगे। वो अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे जो शराफत और नजामत में मसाली समझा जाता था। हमजा के वालिदैन ने बड़ी खूबसूरती से अपना मुद्दा हाशिम गिलानी के रूबरू गोश गुजार किया। उन्होंने रस्मन सोचने की मोहलत मांगी, वरना दिल से वो मुकम्मल तौर पर राज़ी थे। डॉक्टर हमजा से 3-4 बार पहले भी उनकी मुलाकात हो चुकी थी। वो उनकी शराफत और मजबूत किरदार के मद्दाह थे। दर हकीकत वो इसरा के लिए ऐसे ही शरीक के सफ़र के मुतमनी थे। बैठे बिठाए उनकी आरजू पूरी हो रही थी। जल्द अज जल्द राबिया और इसरा के फ़र्ज से सुबकदोश होना चाह रहे थे, क्योंकि शहबाज गिलानी के इरादे कुछ अच्छे नहीं लग रहे थे। सारा ख़ानदान शहबाज का हमनवा था। वो कहाँ तक अकेले सबका मुकाबला कर सकते थे? इसरा ने उनकी ख्वाहिश पर सर झुका दिया। हमजा एक आइडियल मर्द थे, पुरवकार, आला तालीम याफ्ता, अच्छे अखलाक और किरदार के मालिक। जब धीमे लहजे में बोलते तो बेख्तियार जी चाहता बस वही बोलते रहें और बाकी आवाज़ें मादूम हो जाए। हमजा ने उस रात पहली बार इसरा से ढेरों बातें की। वो डिनर पे उनके घर मधु थे। इसरा बेटी, हमजा को घर दिखाओ, हाशिम ने कहा तो वो हमजा को लेकर बाहर लॉन में आ गई। ये तमाम पौधे मैंने लगाए हैं। ये बोगनवेलिया और सदाबहार की बाड़ की देखभाल सिर्फ़ और सिर्फ मेरा कमाल है। ये रंग बिरंगे गुलाब के फूल के पौधे में मैंने आप ही के साथ शहर भर की नर्सरियाँ छाने के बाद खरीदे थे। गमलों पे पेंट राबिया आपी ने किया है। ये जामुन का पेड़ आप देख रहे हैं ना, ये अब्बा ने 6 साल पहले लगाया था। अब इसमें भूरा आ रहा है, इंशाल्लाह फल भी लगेगा। वो सादा से लहजे में सब बता रही थी। हमजा यकटक उसे देखेगी तो वो झीम गई। कोई बात है तुम में, मैं ऐसे ही तो नहीं मर मिटा हूँ। वो संगी सतून से टेक लगाए हुए दोनों हाथ सीने पे बांधे बदस्तूर उसे देखेगी। आए अंदर चलते हैं। इसरा को कोई जाए फरार नजर नहीं आ रही थी, सो उसने अंदर जाना चाहा। हमजा मुस्कुराने लगे। बाहर का मौसम, ठंडी मीठी चांदनी, इसी रात हवा हुआ और चांदनी सी रात हो और एक दुल्हबा का साथ हो तो कौन काफिर है जो अंदर जाना पसंद करेगा? हमजा ने पहली बार उसके हाथ को छुआ और उसे बैठने का इशारा किया। पत्थर की बेंच पे वो हमजा से कदरे फासले पे टिक गई। वो दोनों काफ़ी देर तक बैठे रहे। हमजा ने उसे अपनी बहुत सारी पसंदीदा और नापसंदीदा चीज़ों के बारे में बताया। मुझे चांद से, चांदनी रातों से, बारिश की आवाज़ से, जाती बहारों के मौसम में खिलने वाले जंगली फूलों से इश्क है। हाँ, सर्दियों की बारिश जाने क्यों मुझे उदास सा कर देती है।
کچھ بکھری سمٹی یادوں کے در وا کر دیتی ہے۔ ایسے میں اکثر اپنے کمرے میں بیٹھا کھڑکیاں کھول کر میں بارش کی ٹپ ٹپ میں بہت کچھ ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہوں۔ مجھے اقبال بانو کی غزل داغ دل ہم کو یاد آنے لگے اور نیرہ نور کی آواز میں گائی گئی یہ نظم اے عشق ہمیں برباد نہ کر بہت پسند ہے۔ ریلیکس موڈ میں اکثر غلام علی اور اے نیر کو سنتا ہوں۔ فیض احمد فیض کی نسخہ ہائے وفا مجھے ازبر ہو چکی ہے۔ منشیات کے افسانے میرے دل کو چھو جاتے ہیں۔ بنیادی طور پر مجھے اپنی مٹی اور یہاں بسنے والوں سے عشق ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میں کہیں بھی مروں مجھے اپنی مٹی میں ہی دفنایا جائے۔ اور اب تم اپنے بارے میں بتاؤ۔ حمزہ دھیمی سی مسکراہٹ سے اسے دیکھتے ہوئے بولے تو وہ ہڑبڑا کر حمزہ کی آواز کے سحر سے باہر نکلی۔ آپ کی آواز بہت خوبصورت ہے اور آپ کی پسند ناپسند شاعروں اور ادیبوں والی ہے۔ اس وقت کہیں سے بھی نہیں لگ رہا کہ آپ ڈاکٹر ہیں۔ وہ یکدم چپ ہو گئے، چہرے پہ پھیلی مسکراہٹ بھی معدوم ہوگی۔ وہ بھی یہی کہتی تھی۔ وہ کھوئے کھوئے لہجے میں بولے تو اسرا نے الجھ کر حمزہ کو دیکھا۔ وہ میرا دوست تھا، وہ بھی بالکل یہی کہتا تھا۔ ان کا لہجہ بہت کھوکھلا سا تھا مگر انہوں نے بہت جلد خود کو نارمل کر لیا۔ اسرا تم بھی تو کچھ بولو، اپنے بارے میں بتاؤ۔ اسے ہنوز خاموش دیکھ کر حمزہ نے اصرار کیا۔ اسرا نے اپنی صاف شفاف بیریاں آنکھیں اٹھا کر ذرا کی ذرا ان کی طرف دیکھا اور ٹھنڈی سانس بھری۔ اپی اور میں چھوٹے چھوٹے تھے جب امی نے دائمی جدائی ہمیں بخشی۔ ابو بتاتے ہیں کہ میں اس وقت 2.5 سال کی تھی۔ پھر ابو نے جی جان سے ہمارا خیال رکھا۔ ان کے ساتھ ہم نے بہت سے ملکوں کی سیر کی۔ گزشتہ 6 سال سے اب ہم مستقل پاکستان میں ہیں۔ 3 سال قبل ابو نے ریٹائرمنٹ لے لی تھی اور تبھی یہ گھر تعمیر کروایا۔ طرز تعمیر کے متعلق آپی اور میں نے ابو کو بہت اوٹ پٹانگ سے مشورے دیے۔ اگر ان پہ عمل درآمد ہوتا تو ہمارا گھر اتنا خوبصورت نہ لگتا جتنا اب ہے۔ البتہ فرنیچر، کلر سکیم، کارپیٹ، پردے، ڈیکوریشن سب ہماری پسند کے ہیں۔ جھکی جھکی پلکوں سمیت وہ سیدھی حمزہ کے دل میں اتری جا رہی تھی۔ ہمارے گھر میں بھی تمہاری پسند کا پورا پورا خیال رکھا جائے گا۔ گزشتہ آدھے گھنٹے سے وہ اسرا کو آپ کی بجائے تم کہہ کر مخاطب کر رہے تھے جو اسے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اسرا مجھے لڑکیوں اور عورتوں میں چالاکی بالکل بھی اچھی نہیں لگتی۔ ہاں میں ان کی سمجھداری کی قدر کرتا ہوں۔ مجھے چالاکی اور ہوشیاری منفی صفت لگتی ہے۔ میرا خیال ہے لائف پارٹنر قدرے سادہ اور تھوڑی احمق ہو تو اچھی گزرتی ہے۔ دو چا کرنے والی بیویاں زہر لگتی ہیں مجھے۔ تم بھی تو بہت سادہ مزاج ہو اس لیے دل کو چھو گئی ہو، اور جو چیز میرے دل کو چھو لے میں ہمیشہ کے لیے اسے اپنے دل میں بند کر لیتا ہوں۔ اس قید پہ تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ اسرا نے بے اختیار نفی میں سر ہلایا۔ حمزہ نے رسٹ واچ میں ٹائم دیکھا۔ او گاڈ 10:30 بجنے والے ہیں۔ باتوں باتوں میں وقت گزرنے کا احساس ہی نہیں ہوا۔ میں اب انکل سے اجازت لے کر چلوں گا۔ حمزہ اٹھ کھڑے ہوئے تو اسرا نے بھی ان کی تقلید میں اندر کی جانب قدم بڑھائے۔ رابعہ نے صبح سے خام خاص سسپینس پھیلایا ہوا تھا۔ پہلے اکیلی بازار گئی اور واپس آتے ہی کچن میں گھس گئی۔ اسرا کو اس نے کمرے تک محدود کر دیا تھا۔ کوریئر سے سرخ گلابوں کا بوکے اور کارڈ رابعہ نے وصول کیا تھا۔ تبھی گیٹ سے حمزہ کی گرے ٹویوٹا اندر داخل ہوئی۔ وہ نپے تلے قدم اٹھاتے ہوئے اس کے پاس آئے۔ رابعہ انہیں لے کر اسرا کے کمرے میں آ گئی۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو اسرا۔ اب رابعہ کا پھیلایا ہوا سسپینس اس کی سمجھ میں آیا تھا۔ اس نے اسرا کو سرپرائز دینے کے چکر میں حمزہ کو بھی انوائٹ کر لیا تھا۔ اسرا نے بےتابی سے ریپر پھاڑ کر حمزہ کے دیے گفٹ کو کھولا۔ حمزہ نے اسے اس کے پسندیدہ شاعر ابن انشا کی کتابوں کا سیٹ اور ایک CD دی تھی جس میں ابن انشا کا کلام مختلف گلوکاروں نے گایا تھا۔ رابعہ نے اسے پھولوں کا بوکے اور کارڈ تھمایا تو اس نے کارڈ کھولا۔ اندر خوبصورت اور صاف لکھائی میں نیک تمنائیں لکھی تھی۔ آخر میں بھیجنے والے کے نام کی جگہ اونلی فار یو لکھا تھا۔ سرخ گلاب بھلا اسے کون بھیج سکتا ہے؟ شاید صدف اور شہلا میں سے کسی نے سرپرائزنگ گفٹ بھیجا ہے مجھے، اس نے اندازہ لگایا اور پھول فوراً گلدان میں سجا دیے۔ حمزہ دلچسپی سے اس کی سرگرمیاں دیکھ رہے تھے۔ اسرا نے CD پلیئر آن کر کے حمزہ کی دی ہوئی CD لگائی۔ اس میں تو سارے گانے میرے فیورٹ ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ سچ مچ وہ بے حد خوش نظر آ رہی تھی۔ رابعہ نے ٹیبل سیٹ کر کے اسے بلایا تو وہ باہر آ گئی۔ کیک کاٹنے کے بعد اس نے سب سے پہلے ابو کے منہ میں چھوٹا سا پیس ڈالا۔ وہ کچھ دیر کے بعد معذرت کر کے چلے گئے۔ وہ تینوں کا بیٹھے کافی دیر گپ شپ کرتے رہے، چھوٹی چھوٹی سی بے معنی باتیں، اسرا کے بچپن کے قصے، امی سے بچھڑنے کا دکھ، ابو کی بیماری، خاور سے رابعہ کی منگنی، اسرا کی ہاؤس جاب، اس کی عادت، متلون مزاجی، حساس طبیعی فطرت، سب کچھ ہی تو زہر بحث آیا تھا۔ دوسرے روز اسرا نے صدف اور شہلا سے پوچھا مجھے پھول اور کارڈ کس نے بھجوایا تھا؟ ان دونوں نے لا علمی کا اظہار کیا تو وہ پریشان ہو گئی۔ بھلا سرخ گلاب اور کون بھجوا سکتا ہے؟ سرخ گلاب تو بھیجنے والے کی شدت اور محبت کا اظہار کر رہے تھے۔ اس نے بڑی مشکل سے سوالوں کو ذہن سے جھٹکا تھا۔ کچھ کہنا چاہیں تم سے، ڈرتے ہیں برا نہ مانو، ہم ملنا چاہیں تم سے، ڈرتے ہیں بچھڑ نہ جاؤ، تو ہے ہر گھڑی سپنا میرا، تو ہے ہر گھڑی اپنا میرا، میری دھڑکنیں سنگیت ہیں تیری چاہت تیرے پیار میں، بس ایک بار او میرے یار، دل رکھنے کو کہہ دے پیار،
इसरा को आज फिर कोरियर ने रैपर में लिपटा छोटा सा पैकेट दिया था। फैसल लतीफ़ के गानों के साथ एक कार्ड भी था जिस पे खूबसूरत लिखाई में पहले की तरह ओनली फॉर यू लिखा हुआ था। पूरी कैसेट में यही एक गाना रिकॉर्ड था। अब कि वो सचमुच मुतजस्सिस और परेशान थी, राबिया को भी उसने बता दिया तो वो आराम से बोली, हमजा भाई ही ये ड्रामा कर रहे होंगे ताकि जल्द अज जल्द तुम उनके आंगन में जलफा अफरोज़ हो सको। इसरा के गाल गुलाबी से हो गए। वो कुछ देर पहले की उलझन और तजस्सुस फरामोश कर गई जो कोरियर से पैकेट वसूल करते हुए उसे लाहक था। तुम खामखा इतना परेशान हो रही हो, मुझे 100% यकीन है ये हरकत हमजा भाई की है। अबू कल जवाद अंकल से कह रहे थे बहुत जल्द वो तुम्हारे बारे में हतमी फैसला करने वाले हैं। अंकल ने कहा भी कि हमजा के बारे में अच्छी तरह छानबीन कर लें, मगर उन्होंने इस बात को ये कहकर अहमियत नहीं दी कि हमजा बहुत अच्छा शख्स है। मुझे वासिक उम्मीद है कि मेरी रुखसती पे तुम्हारा मामला में निबट जाएगा, मगर अभी तो मेरा हाउस जॉब भी मुकम्मल नहीं हुआ। वो मिन बनाई, इसरा अबू हमारी तरफ से बहुत परेशान है। जाने क्या बात है बड़े अब्बा? राबिया ने यकदम ख्यालाने पर ज़बान दांतों तले दबाकर बाकी अल्फाज का गला घोंट दिया था और कमरे से बाहर चली गई। तभी इसरा का मोबाइल बज उठा। दूसरी तरफ हमजा थे। इस्लाम दुआ के बाद कहने लगे, अम्मी और भाभी तुम्हें बहुत याद कर रही हैं। हमारे घर का विज़िट करने के बारे में क्या ख्याल है, या एक ही बार आने का इरादा है? वो जानबूझकर उसे नर्वस करने के लिए कभी कभार अचानक शौक हो जाते थे। इसरा नज़रअंदाज कर गई। अचानक राबिया की बात उसे याद आ गई। उसने फ़ौरन पूछ डाला, आपने मेरी बर्थडे वाले दिन सुर्ख गुलाब भिजवाए थे? अरे नहीं भाई, मुझे भिजवाने की क्या ज़रूरत थी, खुद जो बनफ से नफीस आ गया था। वैसे बात क्या है? हमजा का लहजा सच्चाई और सादगी लिए हुए था। वो फिर उलझनों में घिर गई। भाई वैसे ही कह रही थी, मजाक कर रही थी। उसने बात बनाने की कोशिश की। हमजा ने भी ज़्यादा कुरेदना मुनासिब नहीं समझा और फ़ोन बंद कर दिया। हाशिम गिलानी ने राबिया की शादी की तारीख का ऐलान कर दिया। इसरा आते जाते उसे छेड़ती तो वो रोने लगती थी। खुशी और गम का कैसा मिलाप था। वो आंखें गम नम किए जा रहा था। राबिया की मेहंदी पे उसके सारे दुधियाल वाले जमा थे। हाशिम साहब ने बड़ी जुर्रत से काम लेते हुए शहबाज को हमजा के प्रपोजल के बारे में बताया। भाईजान, मैं चाहता हूँ राबिया की रुखसती पे इसरा और हमजा के रिश्ते का ऐलान कर दूँ। शहबाज ने बड़ी मुश्किल से दिलो दिमाग से उमड़ते गुस्से और खफगी को सैलाब पे बंद बांधा था। यार इतनी जल्दी क्यों है तुम्हें? वैसे मैं तुमसे बहुत नाराज़ हूँ। तुमने हवा तक नहीं लगने दी। बाला ही बाला तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं और कह रहे हो रिश्ते का ऐलान कर दो। इसरा मेरी बेटी है, इतनी उजलत क्यों कर रहे हो? खूब धूमधाम से मंगनी होगी इसरा की, अभी चंद हफ्ते ठहर जाओ। हाशिम साहब उन्हें देखते रह गए। शहबाज ने उन्हें बोलने के काबिल छोड़ा ही नहीं था। दूल्हा वालों की आवभगत का इंतज़ाम एक 5 स्टार होटल में किया गया था। इसरा अलग बुलाई हुई थी। इतने सारे लोगों से निपटने का तजुर्बा उसके लिए यकसर नया था। राबिया को ब्यूटिशियन घर पे तैयार करने आई थी। मेकअप का मरहला तमाम होने के बाद इसरा शहला और सदफ के साथ राबिया को होटल लेकर आई तो पता चला कि राबिया के रूसी सूट से मैच करता पाउच घर में ही रह गया है। वो रौनकी हो गई। गुज़िश्ता 6-7 दिनों में उसे एक पल भी आराम के लिए नहीं मिला था। वो तेज़ तेज़ कदम उठाती होटल के अंदरूनी गेट से बाहर आई। हाई हील की जूती में वो भागने का खतरा मोल नहीं ले सकती थी। ज़ियाद के कदम उसे देखकर वहीं रुक से गए। गहरे नीले और फिरोजी में कैश लगे सूट में मलबूस नक्सक से तैयार वो बड़ी दिलावेज लग रही थी। इसरा को किसी की निगाहों की तपिश का एहसास हुआ। सर झटक कर वो पार्किंग लॉट से गाड़ी निकालने लगी। तकरीबन 1 घंटे बाद वापसी हुई। पाउच राबिया के हाथ में थमाकर उसे कदरे सुकून का एहसास हुआ। हमजा अपनी पूरी फैमिली समेत आए थे। सदफ और शहला भी मेहमानों के साथ में बैठी मेज़बानी से लुत्फानंदोज़ हो रही थी। रुखसती के बाद राबिया और इसरा एक दूसरे से लिपट कर खूब रोई। हाशिम साहब, शहबाज और दूसरे भाइयों की फैमिली के साथ घर आ गए। इसरा अभी तक एक तरफ यासियत और उदासी की तस्वीर बनी बैठी थी। हाशिम साहब बड़े अब्बा के साथ अंदर चले गए। भाईजान, आज मैंने आपके मशवरे को अवलियत दी है और इसरा की हमजा के साथ मंगनी वक्ती तौर पे मुलतवी कर दी है। अब आप बताएं कि कब ये नेक फरीज़ा सर अंजाम दिया जाए, क्योंकि मैं निकाह भी साथ कर देना चाहता हूँ। रुखसती इसरा की हाउस जॉब के बाद हो जाएगी। उन्होंने चाय की प्याली शहबाज की तरफ बढ़ाई, मगर उन्होंने नहीं ली और सर्दोजामद निगाहों से हाशिम साहब को देखने लगे। इसरा की मंगनी नहीं होगी, निकाह होगा निकाह, वो भी हमजा के साथ नहीं। ये ख्वाब देखना छोड़ दो। राबिया की बार तो मैं खामोश हो गया था, मगर इस बार नहीं। मैं पिछले हिसाब भी बराबर कर दूंगा। ये ना हो कि सुबह का सूरज इस खबर के साथ तलू हो के हाशिम गिलानी का दामाद खावर जवाद शादी की सुबह पर इसरार तौर पर अपने कमरे में मुर्दा पाया गया और इस कत्ल में खावर जवाद की बेवा राबिया गिलानी का हाथ है, जिसने अपने आशना के साथ मिलकर एक शब के दुल्हा को ज़िंदगी से महरूम कर दिया। शहबाज गिलानी इस वक्त एक दरिंदे के रूप में नजर आ रहे थे। भाईजान, आप ऐसा नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। हाशिम की ज़ुबान से वो मुश्किल तमाम अटक अटक कर एक जुमला अदा हुआ। सीने को मसलते वो वही माही बेआब की तरह तड़पने लगे। घुटी घुटी चीखें गैर इरादी तौर पर उनके हलक से निकल रही थी।
رفتہ رفتہ یہ چیخیں معدوم ہو گئیں، ان کے لبوں پہ صرف تھرتھراہٹ تھی۔ شہباز نے وہیں سے اسرا کو آواز دی۔ اسرا بھاگتی ہوئی آئی، کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کے قدم جامد ہو گئے۔ پہلی نگاہ میں ہی اسے اندازہ ہو گیا کہ ابو کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، جو معمولی نوعیت کا نہیں تھا۔ اگلی صبح ہاشم گیلانی کی روح دنیا کے تمام جھمیلوں سے آزاد ہو گئی۔ ایک کرب مسلسل جو کئی برس تک ان کا ساتھی رہا تھا، جسم سے جان کا رشتہ منقطع ہونے کے بعد ان کا پیچھا چھوڑا تھا۔ ہاشم گیلانی کے سرہانے بیٹھی دیوانگی کے عالم میں وہ ان کے بے جان نقوش کو دل میں اتار رہی تھی۔ وہ رات سے اسی جگہ اسی پوزیشن میں بیٹھی تھی۔ رابعہ صدمے سے نیم جان سی ہو رہی تھی۔ اسرا، جسے رابعہ ہمیشہ سے کم ہمت اور بزدل کہتی آئی تھی، حیرت انگیز طور پہ خاموشی سے آنسو بہا رہی تھی۔ حمزہ کا دل خود دکھ سے بوجھل سا تھا۔ جب جنازہ اٹھایا گیا تو رابعہ نے ڈھال ہو کر فرشی دری پہ گر گئی۔ اسرا نے بہن کا سر اٹھا کر اپنے زانوں پر رکھا۔ چند سیکنڈ کی کوشش سے وہ ہوش میں آ گئی۔ اسرا کے چہرے پہ نظر پڑتے ہی وہ پھر بلک بلک کر رونے لگی۔ آپی، اب آپ چپ ہو جائیں، ہمیں خود ہی نمٹنا ہے۔ گنی چھاؤں ہمارے سروں سے ہٹ چکی ہے، ہم بے رحم دھوپ کے سپرد ہیں۔ حیرت انگیز طور پہ اس کا لہجہ بہت سرد و پرسکون تھا۔ حمزہ نے اسرا کی نگاہوں میں مچلتے سے روا کو دیکھا۔ شہباز گیلانی نے دوسرے بھائیوں کے ساتھ مل کر ہاشم کے جسد خاکی کو قبر میں اتارا۔ خاور نے ہاشم انکل کی ناگہانی وفات کی وجہ سے سیٹ کینسل کروا دی تھی۔ وہ کویت میں ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرتا تھا۔ اس کے ساتھ رابعہ کو بھی جانا تھا۔ جواد لطیف نے اسے سمجھا دیا تھا کہ مہینے ڈیڑھ مہینے بعد وہ رابعہ کو اس کے پاس بھجوا دیں گے۔ ابھی اس کا جانا مناسب نہیں۔ اسرا نے کوشش کی کہ رابعہ بھی خاور کے ساتھ جائے، مگر وہ کسی طور پر راضی نہیں ہو رہی تھی۔ میں چلی گئی تو تم کیا کرو گی؟ تم اکیلی رہ گئی ہو اسرا، اکیلی، بالکل تنہا۔ میں تمہیں چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے، وہ ہذیانی کیفیت میں بولی۔ اسرا نے اپنے سارے آنسو دل میں اتار لیے۔ اگر وہ اس موقع پر ذرا بھی کمزوری دکھاتی تو رابعہ کی ہمت بھی ٹوٹ جاتی۔ رابعہ، میں اکیلی نہیں ہوں، بڑے ابا ہیں، چچا ہیں، میرا پورا خاندان ہے، پھر حمزہ بھی تو ہیں۔ رابعہ نے اسے عجیب سی نگاہوں سے دیکھا۔ بڑے ابا اور دونوں چچا ابھی تک یہی تھے۔ سوئم کے بعد شہباز گیلانی نے ان دونوں بہنوں سے بات کی۔ تم میرے ساتھ گاؤں چلو، وہاں تعزیت کرنے والوں کا تانتا بندھا ہوا ہے، وہ سب تم سے ملنا چاہتے ہیں، تمہارے دکھوں میں شریک ہونا چاہتے ہیں۔ شہباز نے رابعہ اور اسرا کو اپنے بازو کے گھیرے میں لیا ہوا تھا۔ بھلا یہاں اب کیا رکھا ہے؟ ہاشم تو ہم سے بچھڑ گیا، وہ اب کبھی لوٹ کر نہیں آئے گا، کبھی بھی نہیں۔ ان کے ساتھ رابعہ بھی پھر رونے لگی، مگر اسرا نے بے دردی سے اپنی آنکھیں رگڑی۔ بڑے ابا، اگر میں گاؤں چلی گئی تو میرے ہاؤس جاب کا کیا بنے گا؟ ویسے بھی اب صرف 3 ماہ رہ گئے ہیں، میں نے پہلے ہی کافی چھٹیاں کر لی ہیں۔ اس کا لہجہ بے تاثر مگر پر اعتماد تھا۔ تمہاری بات بھی ٹھیک ہے، چلو ایسے کرو، 2-3 دن کے لیے گاؤں آؤ، پھر واپس چلی آنا، 40ویں تک چھٹی کے دن آتی جاتی رہنا۔ یہاں میں تمہارے پاس زرین اور ایک ملازم کو چھوڑے جا رہا ہوں، ایک اضافی چوکیدار میں گاؤں سے بھجوا دوں گا تاکہ تمہیں کسی قسم کی پریشانی نہ ہو۔ ان کا بھاری ہاتھ ابھی تک اسرا کے سر پہ دھرا تھا۔ اس نے ان کی کسی بات سے بھی اختلاف نہیں کیا۔ رابعہ ان کے ساتھ گاؤں چلی گئی۔ شہباز نے اپنے وعدے کے مطابق ایک چوکیدار ملازمہ اور زرین کے ساتھ ایک بے حد قابل اعتماد اور وفادار معتمد خاص سفیان کو بھی بھیجا تھا، جو اسرا کی حفاظت اور گھر کی دیکھ بھال پہ مامور تھا۔ بقول شہباز کے کہ ایسا اسرا کی تنہائی کے خیال سے کیا گیا تھا، وہ سب کو اس گھر میں برداشت کرنے پہ مجبور تھی۔ زرین ہر وقت اس کے ساتھ ساتھ رہتی، جو ہی وہ ہاسپٹل سے آتی زرین اسے گھیر کر بیٹھ جاتی، اپنی کچھ خامیوں کے باوجود۔ اسرا کو وہ اچھی لگنے لگی تھی۔ زرین نے اسے حویلی، گاؤں، اپنے رشتہ داروں اور اپنی والدہ کے بارے میں ڈھیروں باتیں بتائی تھیں۔ زرین کا خالص انداز اسرا کو اچھا لگا تھا، بلکہ اس نے تو اسرا کو اپنے ایک بہت ہی خاص راز میں بھی شریک کر لیا تھا۔ اسرا، وہ بہت اچھا ہے، قدرے ضدی اور خودسر سا۔ پتہ ہے، سفید حویلی والے جلد ہی ہمارے خاندان سے ایک نیا رشتہ جوڑنے کا ارادہ رکھتے ہیں، شاید اس طرح دونوں خاندانوں کے مابین دشمنی کی فصیل گرائی جا سکے، جو برسا برس سے بہت بلند ہو رہی ہے۔ اگر ایسا ہو جائے تو شاید میری آرزو بھی پوری ہو جائے، کیونکہ وہ 2 بار اپنے بڑوں کے ساتھ ہماری حویلی آ چکا ہے۔ ہمارے مرد بھی اس کی عیادت کو گئے تھے۔ چند ماہ پہلے اس کا بہت سیریس ایکسیڈنٹ ہوا تھا، وہ کسی اور ہی دنیا میں پہنچی ہوئی لگ رہی تھی۔ اسرا بڑی دلچسپی سے سن رہی تھی۔ اگر وہ تمہیں نہ ملے تو پھر تم کیا کرو گی؟ مثال کے طور پر اگر دونوں خاندانوں کی صلح نہ ہوئی تو پھر؟ ایسے نہ کہو، کیونکہ ابا جان کو صلح کرنی ہی پڑے گی۔ اگر اس کے لیے مجھے اپنی جائیداد بھی چھوڑنی پڑی تو میں چھوڑ دوں گی۔ ویسے آج کل اسی کے بارے میں بحث چل رہی ہے۔ چچا جان کا خیال ہے کہ اگر ہم نے اپنی بیٹی ملکوں کو دے دی تو اس میں توہین کا پہلو ہے۔ مجھے تو اس میں توہین کا کوئی پہلو نظر نہیں آتا۔ مجھے یہ خام خواہ کی خود ساختہ پابندیاں پسند نہیں ہیں۔ زری کے انداز سے بغاوت ظاہر ہو رہی تھی۔ تم میں حوصلہ ہے ان پابندیوں سے ٹکرانے کا؟ اسرا نے یوں ہی پوچھا تو جواب میں پھٹ پڑی اور ایک لمبی سی تقریر جھاڑ دی۔ حمزہ روز باقاعدگی سے اسرا کو فون کرتے تھے، چاہے ہاسپٹل آئے یا نہ آئے، مگر 2 روز سے نہ وہ ہاسپٹل آ رہے تھے نہ فون کر رہے تھے۔ ان کا موبائل بھی بند تھا۔
رات اس نے 3-4 بار حمزہ کو فون کرنے کی کوشش کی مگر ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ زرین خلاف توقع جلدی سو گئی تھی۔ وہ تھکن کے باوجود کافی دیر تک جاگتی رہی۔ 40واں ہو چکا تھا۔ رابعہ دکھتے دل اور برستی آنکھوں کے ساتھ روانگی کی تیاری کر رہی تھی۔ اس طرح جو ہی تمہارا ہاؤس جاب مکمل ہوا میں خاور سے کہہ کر پاکستان کا چکر لگانے کی کوشش کروں گی۔ واپس آ کر میں حمزہ بھائی کے گھر والوں سے بات کروں گی۔ اب اس کام میں تاخیر مناسب نہیں۔ جانے کیوں میرا دل جانے کو نہیں چاہ رہا۔ یوں لگتا ہے جیسے کچھ ہو جائے گا، مگر بڑے ابا نے مجھے بہت تسلی دی ہے۔ وہ تمہاری خبر گیری کرتے رہیں گے اور بڑی امی کو ادھر ہی چھوڑ دیں گے تمہارے پاس، مگر اس کے باوجود کوئی بات مجھے کھٹک رہی ہے اسرا۔ کوئی بھی پریشانی کی بات ہو تو فوراً مجھ سے رابطہ کر لینا۔ بس 2-2.5 ماہ کی بات ہے، یوں چٹکی بجاتے گزر جائیں گے۔ اسے کمزور لہجے میں تسلی دے رہی تھی۔ آپ بھی کچھ نہیں ہوگا، آپ بالکل پریشان مت ہو، اور یہ رونی صورت بنا کر خاور بھائی کے پاس مت جائیے گا، خام خواہ ڈر جائیں گے۔ اسرا نے اس کے پیٹ میں گدگدی کی تو رابعہ آنسوں کے بیچ مسکرانے لگی۔ اسرا تم بہت بدل گئی ہو، اچانک ذمہ دار اور بڑی بڑی سی لگنے لگی ہو، مضبوط اور باہمت سی، ورنہ میں تو یہ سوچ سوچ کر پریشان ہوتی رہتی کہ تمہارا کیا بنے گا۔ بھلا کیا بنتا؟ اب فضول سوچوں میں سر مت کھپائیں، جائیں اچھی طرح ڈریس اپ ہو کر میک اپ کریں، 7 بجے آپ کی فلائٹ ہے۔ اسرا نے ماحول خوشگوار کرنے کی جو کوشش کی تھی وہ کامیاب رہی۔ رابعہ کپڑے بدلنے چلی گئی۔ وہ تیار ہو کر کمرے سے باہر آئی تو اسرا نے محبت پاش نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اب لگ رہی ہے نا میری آپی، بجلیاں گرا رہی ہیں۔ رابعہ جھیم سی گئی۔ اتنے میں فیض نے حمزہ اور اس کے گھر والوں کے آنے کی اطلاع دی تو اسرا رابعہ کے ساتھ ڈرائنگ روم میں آئی۔ کیسی ہیں آنٹی آپ؟ اسرا حمزہ کی والدہ کے پاس ہی بیٹھی۔ بس ٹھیک ہوں، اللہ کا شکر ہے، وہ خوشگوار لہجے میں بولی۔ رابعہ ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی اور دھیمی آواز میں اسرا اور حمزہ کی شادی کے بارے میں بات کرنے لگی۔ میں اسرا کے ہاؤس جاب کے بعد آؤں گی، تب تک آپ بھی تیاری مکمل رکھیں۔ اس نے سامنے صوفے پہ بیٹھے حمزہ کی طرف دیکھا۔ رابعہ کو محسوس ہوا جیسے وہ مضطرب سے ہو رہے ہیں۔ اسرا اٹھ کر باہر آ گئی۔ رابعہ دراصل میں اگلے ماہ انگلینڈ جا رہا ہوں، وہاں سے واپسی پہ سوچوں گا۔ ان کے لہجے میں لا تعلقی تھی۔ آپ کب تک آئیں گے؟ پتہ نہیں، انہوں نے کمال بے نیازی سے کہا تھا۔ رابعہ کو ان کا یہ انداز بہت برا لگا۔ حمزہ کی والدہ اس دوران بالکل خاموش رہی، جیسے اس قصے میں ان کا کوئی کردار ہی نہیں۔ وہ ادھر ادھر کی باتیں کر رہی تھی۔ شہباز گیلانی سلطانہ خاتون اور زرین کے ساتھ آگے جانے سے پہلے رابعہ نے ایک بار پھر بڑے ابا سے اسرا کا خیال رکھنے کی درخواست کی تھی۔ بڑے بے رنگ سے شب و روز تھے۔ اگر ہاسپٹل کی مصروفیت نہ ہوتی اسرا شاید تنہائی سے گھبرا کر کچھ کر بیٹھتی۔ سلطانہ خاتون یعنی بڑی امی اب بھی اس کے پاس تھی، مگر کبھی کبھی اسے محسوس ہوتا وہ ان کی کڑی نگرانی میں ہے۔ خدا خدا کر کے اس کا ہاؤس جو مکمل ہوا۔ حمزہ اس سے پہلے ہی انگلینڈ کے لیے روانہ ہو چکے تھے۔ جانے سے پہلے وہ رسماً اسرا سے ملے تھے، مگر ایک جملہ بھی انہوں نے تسلی کا نہیں کہا تھا۔ وہاں پہنچنے کے بعد اس نے سرسری سا خیر خیریت کا فون کیا اور بس وہ بے چین سی تھی۔ ایک شام وہ واپس آئی تو سلطانہ خاتون اپنا سامان رکھوا رہی تھی۔ بڑی اماں کہاں کی تیاری ہے؟ واپس جا رہی ہوں، تم بھی تیاری کرو، اب دوراب کی شادی ہے، جو جو ضروری چیزیں رکھنی ہے رکھ لو، کیونکہ ہفتہ 10 دن تو تمہیں وہاں لگ ہی جائیں گے۔ تم بہن ہو دوراب کی، خوب خوشیاں منانا سب کے ساتھ۔ ذرا حویلی میں جا کر دیکھنا تو صحیح، کتنی رونق اور ہلہ گلا ہوگا۔ سب بے چینی سے تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ تم ہاشم کی بیٹی ہو، ہمارا خون۔ شہباز کئی بار تمہارے لیے روئے ہیں۔ اس خالی ڈھنڈھار گھر میں کب تک رہو گی؟ گاؤں آؤ، دیکھنا تمہیں کتنی اپنائیت اور محبت ملے گی۔ وہ ساتھ ساتھ اسرا کے تاثرات کا جائزہ بھی لے رہی تھی۔ ٹھیک ہے بڑی امی، لائف میں تھوڑی تبدیلی تو آنا ہی چاہیے۔ میں خود بور ہو رہی تھی، جب تک کہیں جاب ملتی ہے تب تک تھوڑی انجوائمنٹ ہی صحیح۔ اس کے اتنے جلدی مان جانے پر سلطانہ خاتون مطمئن ہو گئی۔ اسی روز شام کو وہ گاؤں کے لیے روانہ ہوئے۔ راستے میں شہباز اسے گاؤں کے بارے میں بتاتے رہے۔ یہ 10 کلومیٹر لمبی سڑک ہم نے حویلی والوں کی آمد و رفت کے لیے بنوائی ہے۔ اس پہ کسی اور کی گاڑی ہماری اجازت کے بغیر نہیں چل سکتی۔ یہ دائیں اور بائیں کھیت سینکڑوں ایکڑ پہ پھیلے ہوئے ہیں، یہ بھی ہمارے اپنے ہیں، اور یہ رہی ہماری حویلی۔ اس کے گیٹ کے ساتھ بنی دیوار پہ دو مچان ہیں، جہاں 24 گھنٹے 2 باوردی محافظ آتشی اسلحے سمیت پہرا دیتے ہیں۔ ان کی نگاہوں میں آئے بغیر کوئی حویلی سے باہر نہیں نکل سکتا، اور جو کہ ہماری اجازت کے بغیر یہ جرات کرے وہ پھر اپنی ٹانگوں پر چل کے گیٹ سے باہر نہیں جا سکتا۔ بڑے ابا کا لہجہ سرسری سا مگر الفاظ بہت سرد اور شفاف تھے۔ ان کی آمد کی اطلاع یقیناً گیٹ سے اندر پہنچ گئی تھی۔ سب ایک جلوس کی شکل میں فردن فردن شہباز گیلانی کو سلام کر رہے تھے۔ اسرا سے وہ سب سرسری سا ملے۔ بڑے ابا سلطانہ خاتون کو وی آئی پی ٹریٹمنٹ دیا جا رہا تھا۔ یہاں آتے ہی اس کے نازک سے دل پہ پہلی چوٹ پڑی تھی۔ ہاں، چھوٹے چچا سکندر گیلانی اور ان کی بیٹی پروین بڑی محبت اور اپنائیت سے اسے ملے تو اس کی طبیعت پہ چھایا تقدر کسی حد تک کم ہو گیا۔ سنا ہے تمہارے بھائی دوراب کی شادی ہو رہی ہے، کس سے ہو رہی ہے؟
اور حویلی میں تو شادی کی کوئی گہما گہما ہی نہیں ہے۔ بڑی امی تو کہہ رہی تھی کہ پاروں ماتھے پر ہاتھ مار کر مسکرا دی، دوراب بھائی کی تو ابھی منگنی بھی نہیں ہوئی، شادی اتنی جلدی کیسے ہوگی؟ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ اسراپ بھی وہ آنکھیں کھولے اسے دیکھتی رہے گی۔ پارو اس سے 5-6 سال چھوٹی تھی، تباً بہت سادہ اور سچ بولنے والی۔ اسرا کا جی گھبرانے لگا۔ رات کے کھانے کے لیے اسے ملازمہ بلانے آئی تو وہ مرے مرے قدموں سے ڈائننگ ہال تک پہنچی۔ وہ پہلے بھی حویلی آ چکی تھی، مگر اس وقت اس نے مکینوں کے رویے کو جانچنے سے احتراز بڑھتا تھا۔ دوسرے باپ کی موت کا غم تازہ تھا، کسی دوسری طرف اس کی نگاہ گئی ہی نہیں، مگر آج کافی باتیں واضح ہونے لگی تھی۔ بڑے ابا سمیت باقی سب کا لیا دیا انداز، لڑکیوں کی ہچکچاہٹ، پاروں کی خوشی ہلاکی، سلطانہ خاتون کی کڑی نگاہ، ان سب کے پس پردہ جانے کون سے عوامل کار فرما تھے۔ کیا ہے، میں فوراً واپس جاؤں گی، اس اجنبیت بھرے ماحول میں مزید نہیں رہ سکتی۔ ابھی بڑے ابا سے کہتی ہوں مجھے واپس بھجوا دے۔ اس نے اپنی سوچ پہ فوراً عمل درآمد بھی کر ڈالا۔ بڑے ابا نے شست گاہ میں سلطانہ خاتون کے ساتھ بیٹھے تھے۔ اسرا کی بات پہ ان کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اب تم واپس نہیں جاؤ گی، کم از کم اس وقت تک جب تک میرے مطالبات نہیں مان لیتی تم۔ اس حویلی سے باہر کی زندگی تمہارے لیے خواب ہے، صرف خواب۔ میں نے اب تک تم سے بہت نرمی کا سلوک کیا ہے، صرف مجبوری کی وجہ سے۔ یہ اب تم پہ منحصر ہے کہ تم اپنے ساتھ کس قسم کا سلوک پسند کرتی ہو۔ آج سے خود کو اپنے کمرے تک محدود سمجھنا۔ میں کوئی رسک نہیں لے سکتا۔ میری کوشش تو یہی تھی کہ اس کی نوبت نہ آئے، مگر تم تو بہت جلدی گھبرا گئے۔ آج ان کے چہرے سے خوشی ہلاکی کا مصنوعی نقاب مکمل طور پر اتر چکا تھا۔ اسرا کی چھٹی حص جس خطرے کا اعلان کر رہی تھی وہ سامنے آ گیا تھا۔ سلطانہ جاؤ اسے کمرے میں پہنچاؤ۔ بڑے ابا یہ سب کیا ہے؟ آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ میں عقل اور بالغ لڑکی ہوں، جب تک آپ اس رویے کا سبب نہیں بتائیں گے میں آپ کی کوئی بات بھی نہیں مانوں گی۔ کیا کہا، نہیں مانو گی؟ شہباز گیلانی کی کبھی کسی نے حکم عدولی نہیں کی ہے، میری لغت میں نا کا لفظ نہیں۔ اب کی بار میں شکست قبول نہیں کروں گا۔ شہباز گیلانی اب اپنی سرخ آنکھوں سے اس پر غضبناک انداز میں گھور رہے تھے۔ پہلی بار، سچ مچ پہلی بار اسرا کو بڑے ابا سے انتہائی خوف محسوس ہوا۔ وہ اس کی طرف انگشت شہادت سے اشارہ کرتے ہوئے بولے، جاؤ اپنے کمرے میں، ٹھنڈے دل سے ہر چیز کے بارے میں غور کرو۔ بڑے ابا کس چیز کے بارے میں غور کرو؟ اس نے کچھ سوچ کر نرمی سے پوچھا۔ ہاں، اب کچھ معقول بات کی ہے تم نے۔ اصل میں نے ملک انور کے بیٹے کا رشتہ تمہارے لیے منظور کر لیا ہے۔ انہوں نے بالکل عام سے انداز میں بات کی، حیرانی در حیرانی، تہ در تہ انکشافات وہ ششدر رہ گئی۔ بڑے ابو نے اپنی زندگی میں ہی میرا رشتہ ڈاکٹر حمزہ سے طے کر دیا تھا۔ آپ کو تو سب کچھ پتہ ہے، وہ مشکل بولی۔ وہ رشتہ ہاشم نے طے کیا تھا اور یہ میں کر رہا ہوں، سمجھی؟ تم آئندہ میرے سامنے اس کا ذکر مت کرنا۔ اگر حمزہ سے تمہارا رشتہ طے تھا تو وہ انگلینڈ جا کر کیوں بیٹھ گیا ہے؟ ہوں، بزدل گیدڑ کی اولاد، وہ آئندہ اپنی شکل بھی تمہیں نہیں دکھائے گا، اس کا خیال دل سے نکال دو۔ اسرا نے خود کو بے حد بے بس اور بے یار و مددگار محسوس کیا۔ اس کا ذہن معاف ہو رہا تھا۔ اس طویل و عریض کمرے کی ہر شاہانہ چیز جیسے اس کا مذاق اڑا رہی تھی۔ شہباز گیلانی نے اس کا موبائل فون بھی اس سے لے لیا تھا۔ باہر کی دنیا سے اس کا رابطہ منقطع ہو چکا تھا۔ کاش وہ کسی طرح جواد انکل اور رابعہ آپی سے رابطہ کر سکتی۔ اس کی یہ خواہش حیرت انگیز طور پہ پوری ہوگی۔ رات وہ بستر پہ لیٹی اس الجھی صورتحال پہ غور کر رہی تھی تو شہباز گیلانی دب قدموں سے اس کے کمرے میں آئے۔ وہ انہیں دیکھ کر زد پڑ گئے، دوپٹہ درست کرتی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ ان کے ہاتھ میں اسرا کا موبائل فون تھا۔ یہ لو فون اور جواد لطیف کا نمبر ملا کر کہو کہ تم گاؤں میں ہو اور فی الحال تم نے فیصلہ کیا ہے ادھر ہی رہو گی۔ یہی بات تم رابعہ سے بھی کہو، امید ہے میری بات پہ عمل کرو گی۔ اگر نہ کیا تو اپنا ہی نقصان ہے تمہارا، یہ مت سمجھنا کوئی تمہاری مدد کو آئے گا۔ میں اس کا حشر خراب کر دوں گا۔ انہوں نے وارننگ دے کر فون اسے تھمایا، پھر انہوں نے جیسا کہا اس نے ویسا ہی کیا۔ خاصی سمجھداری کا ثبوت دیا ہے تم نے۔ نہ جانے انہوں نے اسے سراہا تھا یا طنز کیا تھا۔ وہ خون کے گھونٹ پی کر رہ گئی۔ میرے خدا، میں کیا کروں؟ اس نے سر کے بال بڑی بے دردی سے مٹھی میں جھکرے۔ چند گھنٹے میں اس کے ساتھ کیا سے کیا ہو گیا تھا۔ ایک خود مختار پر اعتماد لڑکی کی بجائے وہ قیدی بن گئی تھی، اور قیدی بھی بڑے ابا جیسے دو چہرے رکھنے والے دشمن کی۔ اسے سارے ددحال کی بے حسی پہ حیرت ہو رہی تھی۔ بڑے ابا کے سوا کسی نے اس کے کمرے میں آ کر جھانکا تک نہ تھا، گویا وہ ایک جیتی جاتی لڑکی نہ ہو، بے جان چیز ہو۔ ان کے سامنے ہی تو یہ سب کچھ ہو رہا تھا، گویا سب کی مرضی سے یہ کام ہوا تھا۔ اس کے کمرے کے باہر سفیان کرسی ڈالے بندوق تھام کر یوں بیٹھا تھا جیسے اندر کوئی خطرناک مجرم بند ہو۔ شہباز نے سلطانہ خاتون کے سوا ہر کسی کا داخلہ حویلی کے اس حصے میں ممنوع قرار دیا تھا۔ بس وہ تھی اور اس کی پریشان سوچیں۔ باہر سناٹا گہرا اور گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ اسرا رونا نہیں چاہتی تھی، لاکھ ضبط کے باوجود اس کی آنکھوں سے آنسو چھلک آئے۔ اس وقت اسے ہاشم صاحب بری طرح یاد آنے لگے، ٹھنڈی میٹھی گھنی چھاؤں جیسے ہاشم گیلانی، جو اس کی ذرا سی تکلیف بھی برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ کافی دیر وہ دل گرفتگی سی
निढाल बैठी रही। बिलाहिर नींद की देवी उस पर मेहरबान हो गई। सुबह नौजवान मुलाजमा नाश्ता लेकर आई। इसरा ने ट्रे एक तरफ सिरका दी। शमी अभी तक उसके पास खड़ी थी। उसने चौकन्ना नज़रों से इधर उधर देखा, कान दरवाजे की तरफ लगाकर कुछ सोचने की कोशिश की और फिर इसरा के पास आ गई और इंतहाई मध्यम आवाज़ में बोली, इसरा बीबी, जरीन बीबी कह रही हैं आपने अब्बा की बात नहीं माननी है। अगर आपने उनके निकाह वाली तजवीज़ मान ली तो सारी ज़िंदगी ज़िल्लत की चक्की में पिसते हुए गुजारेंगी। वो जिस तरह आई थी उतनी ही तेज़ी से चली गई। इसरा ने सामने पड़ा नाश्ता देखा। उसे बिल्कुल भी भूख नहीं थी, मगर दिल को थोड़ी ढारस होगी कि कोई तो उसका हमदर्द है। दोपहर को शमी उसके लिए खाना लाई तो उसने आहिस्ता और मुख्तात आवाज़ में उससे कहा, तुम जरीन बीबी से कहो, मैं खुद उनसे बात करना चाहती हूँ। शमी ने नफ़ी में सर हिलाया और नज़रें झुकाए झुकाए बोली, जब तक आपका निकाह नहीं हो जाता ये पाबंदी बरकरार रहेगी। वो शिकवा कनार नज़रों से शमी को देख कर रह गई। इस कैद से निकलने के लिए क्या वो बड़े अब्बा के साथ सौदेबाजी कर ले या फिर जरीन की बात मानकर इनकार करके हमेशा के लिए ये अंधेरे और कैद खरीद ले। मेरे पास तो कोई हथियार भी नहीं है, फिर मैं किस बट्टे पे लड़ूं? जरीन भी तो मेरी तरह कमज़ोर सी लड़की है, भला वो मेरी क्या मदद कर सकती है? बड़े अब्बा सिर्फ और सिर्फ इस शादी पे मजबूर करने के लिए तो यकीनन उसे यहाँ नहीं लाए होंगे। इसके पीछे यकीनन कोई मकसद होगा। फिर हमज़ा का आखिरी मुलाकात में सर्द और रस्मी सा रवैया, बड़े अब्बा का हकारत से उसका जिक्र करना, यकीनन हमज़ा ने इस रस्मी रवैये के पसे पर्दा बड़े अब्बा का हाथ होगा। हमज़ा की याद आते ही उसके दिल में हुक सी उठी। डॉक्टर हमज़ा, बारिश, खुशबू और चांद की बातें करने वाले, उसकी बेसाख्ता मुस्कुराहट पे उसे यकटक देखने वाले, जिन्होंने इसरा की सालगिरह पे उसे उसके पसंदीदा शायर की किताबों का सेट गिफ्ट दिया था। जाने क्यों वो इंग्लैंड चले गए थे? भला क्या था इसरा के पास? चंद यादों, कुछ मुस्कुराहटों और एक अधूरे लम्स के सिवा। वो हमज़ा के तसव्वुरात के साथ बहुत दूर तक तो नहीं गई थी, मगर वो उसकी ज़िंदगी में आए तो थे, मुख्तसर अरसे के लिए ही सही। वो हकीकत थे, मगर अब ख्वाब बनते जा रहे थे, मुहूम और धुंधला सा ख्वाब जो आंख खुलने पे याद ही नहीं रहता। कितने कमज़ोर निकले थे वो बड़े बड़े दावे करने वाले। वो किस किस का अफसोस करती। फ़िलहाल तो मौजूदा हालात में उसके लिए दर्द सर बने हुए थे। दोपहर का खाना भी यूं ही रखा रहा। रात में उसने सिर्फ 2 निवाले खाए। नकाहत के सबब उसका जहन काम ही नहीं कर रहा था। अगली सुबह शमी नाश्ता लेकर आई तो इसरा को तरहम अमेज़ नज़रों से देखने लगी। आप तक कब तक नहीं खाएंगी? खाएं, खूब डट कर खाएं। जरीन बीबी ने कहा है, आप मायूस मत हो, वो जल्द ही कोई रास्ता निकाल लेंगी। वो इंतहाई आहिस्ता आवाज़ में बोल रही थी। सच? इसरा जैसे मरते मरते जी उठी। शमी ने तसल्ली देने वाले अंदाज में उसका हाथ दबाया। उसने बड़ी रग़बत से नाश्ता किया। पेट में ग़िज़ा उतरी तो ज़हन भी कुछ सोचने के समझने के काबिल हुआ। उसने ड्रेसिंग टेबल के आईने में अपना जायज़ा लिया। 3 रोज़ से उसके जिस्म पे वही पुराना लिबास था। उलझे बाल जो बेतरतीबी से उसके गिर्द बिखरे हुए थे। बेरौनक चेहरा, जर्द रंगत, आंखों के गिर्द हल्के। सिर्फ 3 दिन के अंदर उसकी ये हालत हो गई थी। बेरौनक सी हंसी उसके लबों पे आके दम तोड़ गई। बाथरूम में जाकर उसने असरनो अपना मुंह हाथ धोया, कंघी की और साथ लाए कपड़ों में से एक सूट निकाल कर पहना। उसके बाद कारपेट पर ही बैठकर दिल की गहराइयों से दुआ मांगी। ए अल्लाह, मेरे लिए जो बेहतर हो वही करना। एक नई तवानाई जैसे उसके जिस्म जाँ में अचानक लहू के साथ शामिल होकर दौड़ने लगी। शमी चाय लेकर आई तो उसने बड़े अब्बा से बात करने की ख्वाहिश का इजहार किया। 5 मिनट बाद वो उसके सामने थे। बड़े अब्बा, मुझे आपके मुतालबे मंजूर हैं, बस ये ख्याल रहे कि राबिया भी खुश रहे। उसका लहजा बहुत बावकार था। ठीक है, मुझे पता था तुम नादानी से काम नहीं लोगी। अचानक उनका लहजा बदल गया। पहले की तरह वही मोहब्बत लुटाता लहजा और अल्फाज, मगर इसरा के हर जज्बे से आरी होकर आइंदा होने वाले सूद ज़िया के बारे में सोच रही थी। सफ़ियान बदस्तूर उसके कमरे के दरवाजे पे मुतय्यन था। अगला दिन बड़ा हंगामा खेज था। हवेली में रौनक और चहल पहल नजर आने लगी। सफ़ेद हवेली से मलक अनवार, मलक वाजिद और मलक असजद के साथ उनकी बीवियाँ, मलक वाजिद की दोनों बेटियां और अम्मा जी बड़े फ़ख्र और खुशी से शहबाज गिलानी के पास आए। दूल्हा फ़ख्र और दूसरे 2 कज़न्स के साथ बाद में आया। उसी का इंतज़ार था। निकाह खां और मस्जिद के पेश इमाम साहब के साथ दूसरे सब मेहमान दूल्हा की राह तक रहे थे। मुबारक हो। फ़ख्र ने सबसे पहले गले मिलते हुए उसे निकाह की मुबारकबाद दी और बड़ा सा लड्डू पूरा खिलाकर ही छोड़ा। अंदर इसरा के पास दानिया और तानिया थी जो एक जाविये से इसरा का शिकस्त खुर्दा सरापा कैमरे में तस्वीरों की सूरत में कैद कर रही थी। उनके ख़ानदान में लड़की की रुखसती से पहले उसे दुल्हन बनाने का रिवाज नहीं था, सो उसका निकाह भी बगैर किसी तैयारी और मेकअप के ही हुआ। सादा से कॉटन के सूट में मलबूस, सर से पाँव तक चादर ओढ़े इसरा मकान के अंदाज में तस्वीरें बनवा रही थी। यार, तुमने तो ये मैदान मार ही लिया। मुझे यकीन नहीं आ रहा है। निकाह के बाद मेहमानों की खातिर मदारत का सिलसिला जारी था जब फ़ख्र रश्क भरे अंदाज में बोला। ज़ियाद मुस्कुरा दिया। उसकी मुस्कुराहट में फतामंदी का अंसर नुमाया था। मैं कभी नहीं हारा, अब तो तुम्हें भी यकीन आ जाना चाहिए। वैसे राज की बात बताऊं, मेरे दिल को भी यकीन नहीं आ रहा कि वो मेरी हमसफ़र बन गई है। उसके जुमला हकूक़ मेरे नाम महफूज हो गए हैं। मेरे लिए ये ख्वाब बड़ा ही दिलकश है।
اس کی آنکھوں سے سرمستی کی کیفیت عیاں تھی۔ او یارا، میرے ساتھ ہی کہیں رومانٹک ڈائیلاگ بولنا نہ شروع کر دینا۔ فخر نے اسے چھیڑا تو وہ اسے گھوڑنے لگا۔ ویسے تمہارے لیے ایک ڈاکٹر کی یوں بھی اشد ضرورت ہے، آئے دن ٹوٹتے پھوٹتے جو رہتے ہو۔ تھوڑا فائدہ ہو جائے گا۔ زیاد اسے مکہ رسید کرتے کرتے رہ گیا۔ اسرا کی تمام تصویریں اس کے سامنے بکھری ہوئی تھیں۔ وہ ایک ایک تصویر کو کئی کئی بار دیکھ چکا تھا، مگر طبیعت سیر ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ تصویر تیری میرا دل بہلا نہ سکے گی ڈاکٹر صاحب، تم جلدی سے خود ہی چلی آؤ۔ وہ اتنا مگن تھا کہ فخر کے آنے کی اسے خبر ہی نہ ہوئی۔ ایک مشہور پرانے گانے کی اس نے بے دردی سے ٹانگ توڑی تو زیاد ہڑبڑا گیا۔ تم کیوں بے وقت نازل ہو گئے ہو؟ وہ برا سا منہ بناتے ہوئے بولا۔ کافی دیر سے جناب کا استغراق ملاحظہ کر رہا ہوں۔ یار ابھی سے تمہارا یہ حال ہے، آئندہ جانے کیا ہوگا۔ فخر، تم نے کسی سے محبت کی ہو تو تمہیں پتہ ہونا، اس محاذ کو سر کرنے میں سمجھ لو میں نے بہت پاپڑ بیلے ہیں۔ میں پہلی نگاہ کی محبت پہ ذرا بھی یقین نہیں رکھتا، مگر اسرا کو دیکھنے کے بعد مجھے یقین کرنا پڑا کہ محبت یوں بھی ہو جاتی ہے۔ اب میرے خواب کی حسین تعبیر مجھے ملنے والی ہے تو دل چاہتا ہے سب کو اس خوشی میں شریک کر لوں۔ وہ جذباتی ہو گیا تو فخر نے اس کی خوشیوں کے دائمی رہنے کی دعا کی۔ علینا بھابی فخر کو آواز دے رہی تھی، وہ تصویریں وہیں چھوڑ کر چلا گیا۔ زیاد نے تمام تصویریں سمیٹ کر دراز میں ڈال دی اور آنکھوں پہ بازو رکھ کر دراز ہو گیا۔ کمرے میں رکھا ٹیپ دھیمی آواز میں چل رہا تھا۔ چوری چوری آئے کوئی، دل میں سمائے کوئی، کبھی روٹ جائے کبھی مان جائے، سمٹے ہوئے آنچل کو کیسے اٹھائے کوئی۔ زیاد نے ہاتھ بڑھا کر والیوم بلند کر دیا۔ دیکھوں میں تو شرمائے، نظریں چرائے کوئی۔ نہ جانے اسے دیکھ کر وہ کس رد عمل کا اظہار کرے گی۔ وہ تصور میں بھی نہیں کر سکتی ہوگی کہ ہاسپٹل میں روم نمبر 22 کا مریض، جس کا وہ نام بھی نہیں جانتی تھی، اس کے ساتھ اس کی زندگی بھر کا ناتا جڑا ہے۔ آج وہ مایوں بیٹھی تھی، پرسوں رخصتی تھی۔ زرین نے ساری لڑکیوں کو اس کے کمرے سے نکال دیا۔ اب آرام کرنے دو اسرا کو، خام خواہ کھپ ڈالی ہوئی ہے۔ اس کا لہجہ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے کافی دیر وہ روتی رہی ہو۔ سرخ آنکھیں بھی اس کی غماز تھی۔ اسرا نے گھٹنوں پر رکھا سر اٹھا کر زرین اور پھر خالی کمرے کی طرف دیکھا۔ وہ آ کر بیڈ پہ اس کے ساتھ بیٹھ گئی اور اسرا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا جو بے جان سا محسوس ہو رہا تھا۔ خود زرین کے ہاتھ بھی کانپ رہے تھے۔ اسرا، میں نے تم سے کہا تھا نا کہ ابو کی کسی بات پہ بھی سر نہ جھکانا، تو میں کیا کرتی، ان دیواروں سے سر ٹکرا ٹکرا کر مر جاتی۔ میں نے اپنی بہتری کے لیے یہ فیصلہ کیا ہے، شاید اسی میں اوپر والے کی کوئی مصلحت ہو۔ تم بہتری کی طرف نہیں، تباہی کی طرف قدم بڑھا رہی ہو۔ تم جسے مصلحت کا نام دے رہی ہو وہی تمہاری بربادی کا نقطہ آغاز ہوگا۔ اسرا، کاش تم میری بات مان لیتی تو میں کوئی نہ کوئی راہ نکال ہی لیتی۔ تمہیں کچھ بھی تو نہیں پتا کہ تمہارے ساتھ کیا ہوا ہے اور کیا ہونے والا ہے۔ اسرا، ابو جان نے تمہیں ذلت کی عمیق گہرائیوں میں شادی کے نام پہ پھینک دیا ہے۔ ابو جان نے تمہیں بطور تاوان سفید حویلی والوں کی قید میں دے دیا ہے، وہ بھی نکاح کے نام پہ، اور اس نکاح میں کوئی صداقت نہیں، جعلی نکاح ہے یہ۔ ابو جان نے تمہاری شکل میں اپنی ایک درینہ برسوں پرانی دبی آرزو کی ناکامی کا انتقام لیا ہے۔ اسرا سسکیاں بھرتی سے لپٹ گئی۔ اسرا، تم یہاں سے نکل کر اب عملاً سفید حویلی والوں کی دائمی قید میں رہو گی۔ اب بھی وقت ہے، بھاگ جاؤ یہاں سے۔ زرین اس سے الگ ہو کر سرگوشیانہ انداز میں بولی۔ اسرا کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا، پورا جسم خوف کی زیادتی سے تنا ہوا تھا۔ زرین، یہ سب کیا ہے؟ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ میں کیا کروں؟ کہاں جاؤں؟ یوں لگ رہا ہے میرے دماغ کی نسیں پھٹ جائیں گی۔ تم ہی بتاؤ میں کیا کروں؟ اسرا، وقت بہت کم ہے، مگر پھر بھی میں اپنی سی کوشش کروں گی۔ میں تمہیں بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کروں گی، چاہے اس کے لیے مجھے خود کوئی نقصان اٹھانا پڑے۔ تم کیا کر سکتی ہو میرے لیے؟ وقت آنے پہ جان بھی دے سکتی ہو۔ تم اپنے ابو کے بجائے میرا ساتھ کیوں دے رہی ہو؟ اس لیے کہ تمہارے ساتھ ظلم ہوا ہے، اور میرے ساتھ بھی۔ دل تو یہی چاہ رہا ہے کہ ماروں یا مر جاؤں، کیونکہ میں بھی شہباز گیلانی کی بیٹی ہوں۔ زرین کے اعصاب بے حد منتشر ہو رہے تھے۔ اسرا، تمہیں تھوڑی سی بہادری دکھانا ہوگی، تھوڑی سی ہمت، پھر تم اس زندان سے باہر ہوگی۔ پلیز اسرا، میری بات سمجھنے کی کوشش کرو۔ وقت تیزی سے ہاتھوں سے نکلا جا رہا ہے۔ میں کیا کروں زرین؟ تم ہی بتاؤ، میری تو عقل ہی کام نہیں کر رہی۔ میں ہوں نا تمہارے ساتھ، سب کچھ سمجھا دوں گی، مگر پہلے ایک بات کا جواب دو، کیا تم آزادی کی فضا میں سانس لینا چاہتی ہو؟ اگر تمہارا جواب ہاں میں ہے تو پھر ایک شاندار آئیڈیل زندگی تمہاری منتظر ہے، ہر قسم کے خدشوں سے پاک۔ تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ جتنی جلدی ہو سکتا ہے یہاں سے نکل جاؤ۔ اسرا ساکت و صامت اسے دیکھتی رہ گئی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ سب کچھ ممکن ہے اگر تھوڑی سی عقل ہو تو، مگر میرا نکاح ہو چکا ہے۔ تم اس جعلی ڈرامے کو نکاح کہہ رہی ہو؟ یہ بات تو تم بھی جانتی ہو کہ دونوں فریقین کی مرضی کے بغیر نکاح نہیں ہوتا۔ اسرا، تم نے مجبوری میں نکاح تو قبول کیا ہے، دل سے راضی نہیں ہو تم۔ ابو جان سے خوف زدہ ہو کر تم نے ان کی بات مانی ہے۔ اب تم اس عدالت میں چیلنج کر سکتی ہو، یقیناً فیصلہ تمہارے حق میں ہوگا۔ زرین اس کے چہرے کا بغور جائزہ لے رہی تھی، جس پہ امید و بیم اور تذبذب کے اثرات محسوس کیے جا سکتے تھے۔ زرین، تم تو خوابوں کو حقیقت بتانے کی بات کر رہی ہو۔
ایک تلخ سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر ٹھہر گئی۔ میں اتنی دیر سے تمہیں یہی تو سمجھا رہی ہوں کہ خواب حقیقت بن سکتے ہیں۔ تم اعلیٰ تعلیم یافتہ شہری لڑکی ہو۔ میں نے تو سنا ہے کہ شہری لڑکیاں بہت بولڈ اور حوصلہ مند ہوتی ہیں۔ زرین چپتے ہوئے لہجے میں بولی تو اسرا اسے دکھ سے دیکھ کر رہ گئی۔ زرین اس کے قریب آ گئے۔ میں اپنی جان پر کھیل کے تمہیں حویلی سے باہر پہنچا سکتی ہوں۔ کیسے؟ یہ مجھ پہ چھوڑ دو۔ مگر زرین، کیا یہ سب کچھ ٹھیک ہوگا؟ محبت و جنگ میں سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے۔ اسرا اتنی پریشان تھی کہ زرین کا جملہ اس کی سماعتوں سے دور ہی رہا۔ بڑے ابا کو اگر پتہ چل گیا تو وہ پہلے ہی اتنے عجیب طریقے سے ریئیکٹ کر رہے ہیں۔ اس کے اندر کا خوف لبوں پہ آ گیا۔ انہیں پتہ نہیں چلے گا۔ اور گیٹ پہ جو 2 عدد گارڈز ہیں، میں نے کہا نا تم فکر مت کرو، بس یہ تصور کر کے انجوائے کرو کہ تم ان بے مہر سنگ دل لوگوں کے گھیرے سے باہر ہوگی، ٹھیک اسی وقت کل۔ مگر زرین، کیا یہ ٹھیک ہے؟ اسرا بے حد تذبذب کا شکار تھی۔ تمہارے ساتھ کسی نے ٹھیک کیا ہے؟ ابو جان تمہیں دھوکے سے یہاں لائے اور تم پہ باہر کی دنیا کے دروازے بند کر دیے۔ سنو، حقیقت کیا ہے؟ سفید حویلی والوں سے ہمارے برسوں سے دشمنی ہے۔ 1 سال پہلے بابر بھائی کی لڑائی سفید حویلی والوں کے منہ چڑھے ملازم سے ہوئی۔ بابر بھائی نے اسے بری طرح سے مارا کہ اس کے دماغ کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا۔ حویلی والوں نے اس کے علاج پہ پانی کی طرح روپیہ خرچ کیا، مگر ڈاکٹرز کی ہر کوشش ناکام ہوئی۔ 3 ماہ کے علاج کے بعد ڈاکٹر نے مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے اکبر کو گھر لے جانے کی اجازت دے دی۔ اب وہ عضو معطل کی طرح گھر میں پڑا ہوا ہے، نہ کسی کو پہچانتا ہے نہ بول سکتا ہے۔ اس کی بیوی کی حالت دیکھی نہیں جاتی۔ سفید حویلی والوں نے ابو جان سے اس کا تاوان طلب کیا تھا، یا تو وہ بابر بھائی کو ان کے حوالے کر دیں یا پھر اپنی کوئی عورت دے کر جان بچائے۔ ابو نے کہا وہ 1 نہیں 2 لڑکیاں دیں گے۔ جانتی ہو وہ 2 لڑکیاں کون تھیں؟ نہیں۔ اسرا دم بخود ایک لفظ میں کھوئی ہوئی تھی۔ وہ 2 لڑکیاں تم اور تمہاری بہن رابعہ تھی۔ رابعہ پہ تو بس نہیں چلا، مگر ابو جان نے تمہیں اپنا ٹارگٹ بنا لیا۔ اسرا، اس تعلیم یافتہ دور میں تمہاری قسمت کا فیصلہ بھیڑ بکریوں کی طرح کیا گیا ہے۔ مردوں کی اس جنگ میں ہم عورتوں کو لوٹ کا مال کیوں سمجھا جاتا ہے؟ اسرا، تمہاری شخصیت کو ساری زندگی کو مخص کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تمہیں پتہ ہے رابعہ کی شادی کے روز جب ہاشم چچا کو ہارٹ اٹیک ہوا تو اس کا سبب کون تھا؟ میرے والد محترم۔ اسرا، وہ چچا کو موت کے دہانے پہ پھینک گئے۔ ان کا سنگ دلانہ رویہ ہاشم چچا کے لیے جان لیوا ثابت ہوا، اور تم پھر بھی خاموش ہو۔ اگر میں تمہاری جگہ ہوتی تو جانے کیا کچھ کر ڈالتی۔ بابر بھائی نے غلطی کی ہے، سزا بھی انہیں ملنی چاہیے۔ ستم ظریفی تو دیکھو، تمہیں ایک نرم و نازک لڑکی کو سفید حویلی والے وحشیوں کے سپرد کیا جا رہا ہے۔ ہم سے اچھے تو وہی ہیں جنہیں اپنے معمولی سے ملازم کا اتنا خیال ہے۔ تم تو اس کمی کمین سے بھی گئی گزری ہو۔ بظاہر تو تم ملک انوار کے بیٹے کی بیوی بن کر جا رہی ہو، مگر عملاً تمہیں اکبر کی چاکری، خدمت گزاری اور تیمارداری کرنی پڑے گی۔ کیا خبر جلد یا بدیر وہ جب تندرست ہو جائے تو اس کی بیوی کا کردار بھی ادا کرنا پڑے۔ پلیز زرین، مزید ایک لفظ مت کرنا۔ میں جان تو دے سکتی ہوں، مگر اس سے آگے اسے بولا ہی نہیں گیا۔ حلق میں غم و غصے کی زیادتی نے جیسے پھندا لگا دیا۔ تم جان مت دو، یہاں سے نکلنے کی فکر کرو، پھر تم سب کچھ کر سکو گی۔ زرین نے اس کا ہاتھ تھپکا۔ کل رات تک سب انتظامات مکمل ہو جائیں گے۔ میں نے بڑی مشکل سے تمہارے گھر سے تمہاری تعلیمی اسناد اور دیگر چیزیں منگوائی ہیں، ان کی تمہیں ضرورت پڑے گی۔ میں جا رہی ہوں، اب تم سو جاؤ۔ زرین نے اس کے ماتھے پہ پیار کیا اور چلی گئی۔ حرف تازہ نئی خوشبو میں لکھا چاہتا ہے، بابک اور محبت کا کھلا چاہتا ہے۔ ایک لمحے کی توجہ نہیں حاصل اس کی، اور یہ دل ہے کہ اسے حد سے سوا چاہتا ہے۔ ایک حجاب تہ اقرار ہے مانے، ورنہ گل کا معلوم ہے کیا دستے صبا چاہتا ہے۔ ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، اور صحرا تیرا نقش کفے پا چاہتا ہے۔ فارم ہاؤس بقع نور بنا ہوا تھا۔ دھیرے دھیرے بیگتی رات نگینا اور نگی کی سریلی پرسوس آواز کے ساتھ بھری رسیلی اور البیلی سی لگ رہی تھی۔ زیاد اور اس کے دوست، رشتہ دار، مہمان حضرات اور دوسرے تمام مردوں کے لیے یہاں فارم ہاؤس میں اپنے انداز میں خوشی منانے کے لیے ملک انوار نے بڑے زبردست انتظامات کیے تھے۔ وسیع کتہ زمین پر فرشی دریاں بچھا کر ان پہ گاؤں تکیے رکھے گئے تھے۔ سامنے قدرے بلند جگہ پہ اسٹیج بنا ہوا تھا، جہاں اس وقت نگی سازندوں کے ساتھ اپنی آواز کا جادو جگا رہی تھی۔ اس کے ساتھ آئی نیلم اور پکھراج تھک ہار کر بیٹھ گئی تھی۔ زیاد فخر اور ارمان کے ساتھ پہلی قطار میں بیٹھا ہوا تھا۔ کچھ من چلے بے قابو ہو کر نیلم اور پکھراج کے ساتھ زبانیں چھیڑ چھاڑ کر رہے تھے۔ تم کیا زاہد خوش بن کر بیٹھے ہوئے ہو؟ شادی سے پہلے ایسے تجربات ضرور کرنے چاہیے۔ بیوی روب میں رہتی ہے۔ زیاد کے چچا زاد کاشف نے زبردستی اس کا ہاتھ پکڑ کر اٹھایا، جو اس نے نرمی سے چھڑوا لیا۔ پلیز یار، مجھے معافی رکھو۔ زیاد بدمزہ سا ہو کر وہاں سے اٹھایا۔ اس کے پیچھے کچھ شریر کہکہے گونجے تھے۔ سگریٹ سلگھا کر وہ لمبے لمبے کش لیتا اسرا کے ہی بارے میں سوچ رہا تھا۔ اسرا جو اس کی زندگی میں باضابطہ طور پر شامل ہو گئی تھی۔ زیاد نے جب اسے پہلی بار ہاسپٹل میں دیکھا تو اسے بالکل علم نہیں تھا کہ وہ شہباز گیلانی کے بھائی کی بیٹی ہے۔ یہ نہیں کہ اس کے خاندان میں لڑکیاں نہیں تھیں، یا پھر اسرا اس کی زندگی میں آنے والی پہلی لڑکی تھی۔
ज़ियाद को उसका अंदाज़े में सिहाई और पूरे एतमाद रवैया बहुत अच्छा लगा। बेख्तियार उसका जी चाहा कि वो उसकी ज़िंदगी में हमेशा हमेशा के लिए शामिल हो जाए। वो जागती आंखों से चलते फिरते उसके ख्वाब देखता, बिन कहे बिन मांगे उसकी आरज़ू की तकमील हो गई थी। शहबाज गिलानी के इकलौते बेटे बाबर ने उसके चहेते मुलाजिम अकरम को शदीद ज़ख्मी कर दिया था। फिर जिरगा बैठा जिसमें फ़ैसला हुआ या तो बाबर उनके हवाले किया जाए या फिर शहबाज की बेटी को सफ़ेद हवेली वालों की बहू बनाया जाए। शहबाज के लिए दोनों फैसले नाकाबिले कबूल थे, मगर जिरगे के फैसले से इनकार भी मुमकिन नहीं था। इसी दौरान दिल के हाथों मजबूर होकर ज़ियाद ने इसरा के बारे में तमाम मालूमात हासिल करवाई तो एक खुशगवार हैरत से दो चार हुआ। उसका सारा ख़ानदान दिल से इस दुश्मनी का खात्मा चाहता था जो साल हर साल से चली आ रही थी। इसलिए उन्होंने हवेली वालों की बेटी से निकाह की शर्त रखी थी, क्योंकि अपनी बेटी मलकों के ब्याहने के बाद लाजमी तौर पर उन्हें अपने मुआहदे की पासदारी करनी पड़ती। शायद इस तरह सचमुच वो नरम पड़ जाते, क्योंकि उनकी बेटी मलकों की बहू होती। वो मलकों का ना से ही अपनी बेटी का तो ज़रूर ख्याल करते। इस तरह दोनों ख़ानदान के मबीन रस्साकशी का खात्मा हो जाता, एक अमन मोहब्बत की फ़िज़ा बन जाती। इस तरह उनके गांव की किस्मत ही बदल जाती, क्योंकि वहाँ के बासी भी कुदरती तौर पे दो हिस्सों में बटे हुए थे। एक हिस्सा मलकों की हिमायत पे कमर बस्ता था तो दूसरा गिलानियों की साइड लेता। शहबाज गिलानी के लिए ये तस्वर ही तकलीफ दे था कि लाडली ज़रीन दुश्मन के घर जाए। इस तरह तो उनकी ताकत ही सिफर हो जाती। बाबर रूह पोश था। इधर जिरगे वालों का इसरार शिद्दत इख्तियार करता जा रहा था। शहबाज गिलानी की आंखें चमक उठी। उन्हें सामने की बात नज़र नहीं आई थी। हाशिम की बेटियां की इस मर्ज की दवा थी। कौन सा हाशिम मेरे बराबर का है? कौन सा राबिया और इसरा हमारा खून है? वो सिर्फ हाशिम का खून है, इस हाशिम का जिससे मैं बेहद नफरत करता हूँ। ये कहते हुए शहबाज गालबन ये बात फरामोश कर गए कि राबिया और इसरा उनकी फूफी जरी की औलाद भी हैं। 3 साल पहले शहबाज ने हाशिम को ढूंढ निकाला था। यूँ आना जाना शुरू हो गया, बल्कि जाने की बात गलत थी, क्योंकि शहबाज ही हाशिम के पास खुद आते थे। वो कभी कभार ही गाँव जाते। शहबाज अब यकसर बदले हुए थे। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने हाशिम का एतमाद हासिल कर लिया। राबिया की बात तय कर देने पे उन्होंने बहुत शोर मचाया था। हाशिम को तरह तरह के लालच दिए। राबिया के सिलसिले में उनका बात बनती नज़र नहीं आ रही थी। हालांकि इस सिलसिले में उन्होंने हर तरीका आजमा कर देख लिया था, मगर शायद कातिब तकदीर को उनके मज़मूम इरादे अच्छे नहीं लगे। वो चाहते थे कि जिरगे वालों के सामने सफ़ेद हवेली वालों की बहू के तौर पर राबिया और इसरा का नाम पेश करें। इस बारे में उन्होंने मलक अनवार को हमवार करना शुरू कर दिया। शहबाज गिलानी ने मलक अनवार को लिख कर दिया कि वो हाशिम गिलानी की बेटी डॉक्टर इसरा का रिश्ता बड़ी खुशी से उन्हें दे रहे हैं। इस रोज़ सफ़ेद हवेली में जश्न का समा था, क्योंकि शहबाज गिलानी ने बेटी देकर शिकस्त कबूल कर ली थी। ज़ियाद को भी पता चल चुका था कि जिस लड़की को जिरगे वालों के सामने पेश किया गया है वो डॉक्टर इसरा है। उसने मलिक अनवार को खुलकर बता दिया कि वो जिस लड़की के लिए 6 माह से ख्वार हो रहा है वो यही लड़की है। हम इसे अपनी बेटी अपनी इज़्ज़त बना कर लाएंगे, क्योंकि वो हमारे ज़ियाद की मोहब्बत है, और मोहब्बत कदमों में नहीं दिल में बसा कर रखने के लायक होती है। हम सचमुच सदके दिल से अपनी दुश्मनी का यहीं पे खात्मा कर रहे हैं। जो चीज़ ज़ियाद को प्यारी है वो हमें भी पसंद है। हम पूरी धूमधाम से इसरा को ब्याह कर लाएंगे। अम्मा जान ने ऐलान किया तो ज़ियाद खुशी से बेकाबू होकर उसी वक्त उनके गले लग गया। ज़ियाद का रवा रवा रब के हजूर सजदा रेज था। इसरा का तस्वर ही उसके लिए निशात अंगेज़ था। उसे बड़ी आरजू थी कि वो इसरा को माइयों की दुल्हन के रूप में देखता। फ़ौहर ने उसके दिल की आरजू पूरी कर दी थी और माइयों की मूवी किसी तरह हासिल करके उस तक पहुंचा दी। जर्द मुकैश लगे सूट में मलबूस, मोतिया के गजरे बांधे, वो उसे उदास उदास सी लग रही थी। उसका झुकी झुकी आंखों वाला क्लोजअप ज़ियाद ने बार बार फिल्म रिवाइंड करके देखा। कुछ देर बाद काशिफ उसे ढूंढता हुआ खुले अहाते में आ गया, जहाँ ज़ियाद जंगले से बाजू टिकाए किसी गैर मरई चीज़ पर नजरें जमाए हुए था। काशिफ की आमद से उसके हसीन तस्वुरात का सिलसिला दरहम भरहम हो गया। तुम आज के मेहमान खसूसी हो, यहाँ बैठे हो, सब तुम्हारी गुमशुदगी के बारे में उल्टी सीधी की आसराइयाँ कर रहे हैं। आओ अंदर, देखो तो महफिल अरूज पे है। काशिफ ज़बरदस्ती उसे अंदर ले आया। वाकई अंदर महफिल अरूज पे थी। निगी स्टेज से उतरकर शायकीन के दरमियान थिरक रही थी। एक इशारे की देर है। जमील ने उसे उकसाने की कोशिश की। उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। मेरी मोहब्बत, चाहत, हर जज्बा अब इसरा की इमारत है। खाम खा मुझे गुस्सा ना दिलाओ। वह फार्म हाउस से निकलकर बाहर एक कितार में खड़ी गाड़ियों के पास आया, जिसमें उसकी ब्लैक कार्ड भी थी। वो ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खोलते हुए अपने कंधे पे किसी के हाथ का लम्स महसूस करके पलटा। बेख्तियार उसके सीने से ठंडी सांस खारिज हो गई। वो फ़ख्र था। मैं भी तुम्हारे साथ वापस हवेली जाऊंगा। यहाँ तो एक तूफान। फ़ख्र के लहजे में तलखी थी। रात भी बहुत हो गई है, 2 बजने वाले हैं। ज़ियाद ने कलाई पे बंदी रिस्ट वॉच में वक्त देखा। तुम भी आराम से जाकर सो जाना, ताकि सुबह जल्दी हो जाए। फ़ख्र ने उसे छेड़ा तो वो मुस्कुराने लगा। सिर्फ आज की रात ही तो बीच में हाइल है, वो ज़ेरे लब बोला और गाड़ी रिवर्स करके मोड़ने लगा। सफ़ेद हवेली में रत जगह मनाया जा रहा था। शब के पुरसकून सन्नाटे को ढोल और शहनाई की आवाज़ें एक तसलसल से मजरूह कर रही थी। इधर फार्म हाउस में आतिशबाजी जारी थी।
सब आप अपने अंदाज में खुशी का इजहार कर रहे थे। इसरा को ये आवाज़ें अपना तमस्खर आती महसूस हो रही थी। उसकी निगाहें घड़ी की तरफ उठी। वक्त आज रींग रींग कर गुजर रहा था। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई तो उसका दिल उछलकर हलक में आ गया। आने वाली शम्मी थी। आप तैयार हो जाएं बीबी जी। वो एक जुमला बोलकर गराब से अंधेरे में गायब हो गई। अभी आधा घंटा पेशतर इसरा का कमरा लड़कियों से भरा हुआ था, मगर उनकी तैयारियों में खास जोश व खरोश नहीं था। यूँ लग रहा था वो मारे बांधे हंस बोल रही हैं। मेहमान भी कोई खास नहीं थे, बस अपने रिश्तेदारों को जाने वाले मधु थे। लड़की वालों की आज कोई रस्म या तकरीब नहीं थी, इसलिए सब बेफिक्र थे। अलबत्ता मर्दाने में खासी चहल पहल थी। बरातियों के लिए दावत का एहतमाम किया जा रहा था। शहबाज गिलानी मुलाजमिन की कारकर्दगी से मुतमिन होकर सोने चले गए। इसरा का कमरा भी खाली था। बड़ी उम्र की खवातीन पहले ही आराम के लिए जा चुकी थी। बाकी लड़कियों के लिए शम्मी ने कश्मीरी कहवा तैयार किया, जिसे पीने के बाद सबको ही नींद आने लगी। इसरा ने बाथरूम में जाकर दूसरे कपड़े पहने, मोतिये के गजरे बालों और कलाइयों से नोच कर वहीं फेंके। हाथ और पाँव पर लगी मेहंदी का अलबत्ता फिलहाल कोई इलाज नहीं था। बड़ी सी चादर ओढ़े वो बिल्कुल तैयार थी। हर आहट पे दिल मामूल से हटकर धड़क रहा था। इसरा को तो ढेरों पसीने आने लगे। ज़रीन बिल्ली की चाल चलती इसरा के पास आई। उसके हाथ में चमड़े का बड़ा खूबसूरत सा शोल्डर बैग दबा हुआ था। इसरा, इस बैग में कुछ रकम, तुम्हारी तलीमी असनाद और दीगर ज़रूरी चीज़ें हैं, और ये मेरी तरफ से है। जब इज़्ज़त, मौत और ज़िंदगी में से किसी एक का इंतखाब करना पड़ा तो ये तुम्हारी मदद करेगा। उसने वज़न में हल्का और छोटा सा रिवॉल्वर इसरा की तरफ बढ़ाया। खिज़र तुम्हें सीधा लाहौर पहुँचाएगा, और ये रहा एडवोकेट आलम दुरानी का विजिटिंग कार्ड और एड्रेस। इंसानी हकूक़ का ये नामी गिरामी वकील है। इसे मैंने तुम्हारे बारे में बता दिया है। ये तुम्हारी मदद करेगा। तुम्हारे जाने के फ़ौरन बाद मैं राबिया को भी सब कुछ बता दूंगी। अब जल्दी करो, ऐसा ना हो कि ताख़ीर हो, हम किसी मुश्किल में फंस जाए। ज़रीन, तुम जिस तरह मेरी मदद कर रही हो, मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारा एहसान नहीं भूलूंगी। अगर ज़िंदगी रही तो तुम्हारा एहसान उतारने की कोशिश करूँगी। इसमें एहसान की क्या बात है। ज़रीन ने कुछ और रुपये ज़बरदस्ती उसके हाथ में थमाए। पहले शम्मी बाहर निकली, इसके बाद ज़रीन के साथ इसरा निकली। शम्मी हवेली की अकबी सिमत में चलती जा रही थी। किसी ज़माने में यहाँ नौकरों के लिए छोटे छोटे कमरे बनवाए गए थे। बाद में हवेली की तज़ीन व आराइश के सिलसिले में जब नए कमरे तामीर किए गए तो इस हिस्से को बिल्कुल ही नज़रअंदाज कर दिया गया। नौकर नए हिस्से में मुंतकिल हो गए। ये हिस्सा वीरान ही रहा। इस तरफ आमदरफ्त ना होने के बराबर थी। अकबी सिमत की दीवार की लंबाई 5 फीट के बराबर थी और यहाँ कोई पहरा भी नहीं था। इसरा शम्मी के साथ इसी तरफ से बाहर निकली। दीवार के साथ शम्मी ने पहले ही एक पुराना सा स्टूल लाकर रख छोड़ा था। उसने इसरा को दीवार पर चढ़ने में मदद दी थी। शम्मी ने पहले दीवार से छलांग लगाई। वो देहाती फ़िज़ा में पली भरी थी। बड़े आराम से 5 फुट ऊंची दीवार से बाहर की तरफ कूद गई। इसरा अलबत्ता डर रही थी। शम्मी के हौसला दिलाने पे उसने कूदने के बजाय लटक कर उतरने को तरजीह दी। इसकी कोशिश में उसकी कोहनियाँ छिल गई, मगर इस वक्त ये तकलीफ़ बेमानी थी। ज़रीन ने टेबल पहले की तरह पुरानी जगह पर रख दी। शम्मी इसरा को खिज़र की गाड़ी के पास छोड़कर दोबारा दीवार के ज़रिए हवेली में आ गई। खिज़र ने गाड़ी हवेली के दाखिली गेट से काफ़ी दूर मुखालिफ सिमत में खड़ी कर रखी थी। इसरा जो ही अंदर बैठी, उसने फ़ौरन स्टार्ट कर दी। वो सड़क से हटकर कच्चे रास्ते पे जा रहा था। इसरा ने उसका चेहरा देखने की नाकाम कोशिश की। उसका दिल अभी तक ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। कच्चा रास्ता बहुत ख़राब और नाहमवार था। मुसलसल झटके लग रहे थे। 2 रोज़ पहले होने वाली बारिश की वजह से टायर बार बार फिसल रहे थे। खिज़र को गाड़ी ड्राइव करने में खासी मुश्किल पेश आ रही थी। गाड़ी की अंदरूनी लाइट बुझी हुई थी। खिज़र ने कुछ देर बाद उससे पहली बार मुखातिब किया। क्या नाम है तुम्हारा? उसने खांसी अपनाए ऐसे सवाल किया जो इसरा को बहुत बुरा लगा। तुम्हें क्या, मेरा जो भी नाम हो, अपने काम से काम रखो। खिज़र के लबों पे जहरीली सी मुस्कुराहट दम तोड़ गई। एक नौकरानी होकर इतना नखरा, ज़रा यहाँ से निकलूँ तो इसका सारा नखरा नाक के रास्ते बाहर निकालना दिया तो अपना नाम भी खिज़र नहीं। उसने दिल में सोचा। खिज़र शम्मी का बहनोई था। शादी के बाद वो बीवी को शहर ले गया। औरतों के मामले में उसकी शोहरत अच्छी नहीं थी। फ्रॉड, धोखाबाजियों के ज़रिए वो दूसरों से रकम बटोरना उसका काम था। जिस काम से भी उसे इजाफी आमदनी की उम्मीद होती, वो जायज़ नाजायज़ देखे बगैर उसे कर गुजरता। अपने जैसे लोगों में ही उसका उठना बैठना था। आजकल बीवी के साथ गाँव आया हुआ था। ज़रीन भी उसे पहचानती थी, क्योंकि शहबाज के पास उसका आना जाना लगा रहता था। वो उसकी शोहरत से भी वाकिफ़ थी। शम्मी के तवस्सुत से राजदारी का वादा लेकर उसने खिज़र से अपना काम कहा। पैसे के बारे में सुनते ही खिज़र की आंखें चमक उठी। एक मामूली से काम के इतने ज़्यादा पैसे। उसे एक लड़की को गाँव से बाहर पहुँचाना था और बस। ज़रीन ने लड़की के बारे में उसे एक लफ्ज़ भी नहीं बताया था, तो जिस उसके बावजूद वो पूछने की ज़रूरत न कर सका। हाँ, ज़रीन ने इतना ज़रूर कहा, ये हमारे मुलाजिम की बेटी है। अब इसे एक जुमले से पूरी कहानी बनाना खिज़र का काम था। शम्मी को लाख खरीदने के बावजूद उसने एक लफ्ज़ फूट कर न दिया तो वो खामोश हो गया। खिज़र की नीयत में कुछ फतूर आ गया। क्या है, अगर शहर पहुंचाने से पहले मैं भी इस बहती नदी में हाथ धो लूँ, किसी को क्या पता चलेगा?
اور کوئی میرا کیا بگاڑ لے گا؟ اس کے شیطانی دماغ میں کشمکش ہونے لگی۔ اس سوچ میں اس کا دماغ اسی بری طرح اٹکا کہ اسے سامنے موجود گڑھا دیکھنے کے باوجود دکھائی نہ دیا۔ گاڑی کا اگلا ٹائر اس گڑھے میں جا پھنسا اور ایک دم توازن بگڑ گیا۔ گاڑی ایک سائڈ سے ترچھی ہو گئی۔ خضر زیر لب گالیاں بکتا نیچے اترا اور گڑھے کا معائنہ کرنے لگا۔ کچے کے ساتھ ساتھ جاتی پکی سڑک پہ کسی گاڑی کی ہیڈ لائٹس قریب آتی نظر آ رہی تھی۔ وہ یک دم خوف زدہ ہو گیا۔ اس نے دعا کی کاش گاڑی میں موجود افراد کی نظر اس پر نہ پڑے۔ ہو سکتا ہے اس طرح اس کا بھانڈا پھوٹ جائے، کیونکہ زرین نے بار بار اس سے کہا تھا وہ کسی قسم کا رسک نہ لے۔ 60,000 کے لیے وہ ویسے بھی رسک لینے پہ تیار نہیں تھا، اس لیے تو وہ کچے راستے پہ ڈرائیو کرتا آیا تھا۔ ارے یہ کون بے وقوف کا بچہ ہے، اچھی بھلی سڑک ہوتے ہوئے اس راستے پہ گاڑی ڈرائیو کر رہا ہے، مگر یہ کیا، یہ تو رکی ہوئی ہے۔ ضیاء ذرا گاڑی روکنا، میں نیچے اتر کر دیکھتا ہوں، شاید ہماری مدد کی ضرورت ہو۔ فخر اتر کر سنبھل کر پاؤں جماتا کریم کلر کی سوزوکی FX کے پاس پہنچا جہاں کوئی ساکت کھڑا تھا۔ کون ہو تم اور کیا مسئلہ ہے؟ وہ کڑک کر بولا۔ خضر ملک فخر کو فوراً پہچان گیا۔ ملک صاحب آپ؟ خضر تم اس وقت یہاں کیا کر رہے ہو؟ فخر کی حیرت فطری تھی۔ اتنے میں زیاد بھی ہیڈ لائٹس جلتی چھوڑ کر فخر کے پیچھے آیا۔ اس کے ہاتھ میں ٹارچ بھی تھی جو اس نے روشن کر لی۔ فخر کی طرح وہ بھی خضر کو دیکھ کر حیران ہوا۔ کیا مسئلہ ہو گیا ہے؟ گاڑی کا اگلا ٹائر گڑھے میں پھنس گیا ہے ملک صاحب، وہ ہاتھ درجہ انکساری سے بولا۔ تمہیں پتہ ہے جس راستے پہ تم ڈرائیونگ کر رہے ہو کتنا خراب ہے؟ بس جلدی میں غلطی ہوگی مائی باپ، اصل میں اچانک ہی میری ساس کی طبیعت خراب ہو گئی، جلدی میں ہاتھ پاؤں پھول گئے، سوچا مین روڈ تک جانے کے لیے یہ راستہ چھوٹا پڑے گا۔ خضر نے لولا لنگڑا سا جواز پیش کیا۔ اب انہیں لے کر کہاں جاؤ گے؟ ڈسپینسری لے کر جا رہا ہوں، رات کے 2:30 بجے۔ فخر نے کلائی پہ بندی گھڑی میں وقت دیکھا۔ وہ جی ڈسپینسر رفیق سے میری اچھی دعا سلام ہے، اس کے گھر لے کر جاؤں گا خالہ کو۔ خضر نے دل میں ان دونوں کو کوسا، گھبراہٹ میں جانے وہ کیا کچھ کہہ رہا تھا۔ اچھا اپنی خالہ سے کہو گاڑی سے باہر ہیں، ہم گاڑی کو گڑھے سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، مل جل کر یہ کام ہوگا۔ زیاد نے گمسم پریشان کھڑے خضر سے کہا۔ مرتا کیا نہ کرتا کہ مصداق، اس نے اسرا کو باہر نکلنے کا اشارہ کیا، جس کی اپنی حالت بھی خضر سے زیادہ مختلف نہ تھی۔ زیاد FX کے دروازے کے پاس کھڑا تھا۔ جو ہی اسرا باہر آئی وہ ذرا سا پیچھے ہٹا۔ اس کی حصہ شامہ نے ایک مانوس سی خوشبو کو فوراً محسوس کیا۔ یہ پرفیوم اور عطر سے ہٹ کے علیحدہ ہی خوشبو تھی۔ گزشتہ 6-7 روز سے اسے اس خوشبو سے آگاہی ہوئی تھی۔ یہ اپٹن کی خوشبو تھی جو لڑکیاں بالیاں اپنے حسن کو فضو طور کرنے کے لیے استعمال کر رہی تھی۔ اسے یاد آیا 3 روز پہلے تانیہ بھابی، علینا اور دیگر لڑکیوں نے اسے دھوکے سے گھیر کر اسے بھی اپٹن لگانے کی کوشش کی تھی۔ فخر نے شرط لگائی تھی مگر عین وقت پہ اسے پتہ چل گیا اور وہ ان سب کے گھیرے سے نکل آیا۔ خضر کی ساس خاصی شوقین مزاج لگتی ہے، اس نے ٹارچ روشن کرتے ہوئے سوچا، اور بالکل بے دہانی میں روشن دائرہ اسرا پہ جا لکا۔ مارے گھبراہٹ کے اس کا وہ ہاتھ چہرے سے ہٹ گیا جس کے ہاتھ سے اس کا چادر کا گھونگھٹ سا بنا کر پکڑا ہوا تھا۔ اس نے فوراً منہ پھیرتے ہوئے چادر درست کی۔ زیاد کو کسی گڑبڑ کا احساس ہوا۔ اس نے فخر کو بلایا۔ خضر کے ساتھ اس کی ساس نہیں ہے، یہ تو کوئی لڑکی لگ رہی ہے، کیونکہ ہاتھوں پہ میں نے مہندی کے نقش و نگار دیکھے ہیں، البتہ چہرہ نہیں دیکھ سکتا۔ تو یہ بات ہے۔ خضر اور بھی گھبرا گیا جب انہوں نے اس سے لڑکی کے بارے میں پوچھا۔ پہلے تو وہ آئیں بائیں شائع ہی کرتا رہا، پھر زیاد کا کرارا سا تھپڑ کھا کر راہ راست پہ آ گیا۔ میں بے قصور ہوں، یہ لڑکی خود میری گاڑی میں بیٹھی ہے، کہہ رہی تھی مجھے شہر پہنچا دو، کسی وکیل کا نام لے رہی تھی، مجھے نہیں پتا کون ہے یہ۔ میں تو انسانی ہمدردی کے ناطے مدد کرنے پہ آمادہ ہو گیا۔ میں نے سوچا جوان لڑکی ہے، یہ نہ ہو کسی بد فطرت کے ہاتھ چڑھ جائے، اس لیے بٹھا لیا۔ وہ صفائی دے رہا تھا۔ یہ گاڑی کس کی ہے؟ میرے دوست کی ہے جی۔ میرے ساتھ جھوٹ کیوں بولا؟ خضر کے پاس اس بات کا جواب نہیں تھا۔ اسرا نے ایک طرف بھاگنے کا سوچا مگر اپنی بے بسی پہ اس کی آنکھیں چھلک پڑیں۔ خضر نے اس کے بارے میں غلط بیانی کی تھی۔ زیاد نے خضر کو گاڑی کی پیسنجر سیٹ پہ دھکا دیا۔ FX ہنوز گڑھے میں پھنسی ہوئی تھی۔ تم ذرا یہاں بیٹھو، میں ان محترمہ سے پوچھوں کون ہے اور آدھی رات کو کس وکیل کے پاس جا رہی تھی۔ کون ہو تم لڑکی؟ ذرا اپنے چہرے سے چادر ہٹاؤ، ہم سے ڈرو مت، ہم شریف لوگ ہیں، اگر مظلوم ہو تو تمہاری مدد کریں گے، جہاں کہو گی پہنچا دیں گے، کم از کم خضر کی طرح ناقابل اعتبار نہیں ہے۔ فخر کا لہجہ نرم سا تھا، اس کے پاس اعتبار کر لینے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ اسرا نے چادر چہرے سے ہٹائی تو فخر کو جھٹکا سا لگا۔ یہ تو ڈاکٹر اسرا تھی، زیاد کی جانے جہاں، جس کے حصول اور محبت کے لیے وہ پاگل ہوا جا رہا تھا۔ کون ہے فخر؟ کیا اپنے ہی گاؤں کی لڑکی ہے جو بت بن گئے ہو؟ زیاد بھی اس کے پاس آ کھڑا ہوا۔ فخر پیٹ موڑ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کا جی نہیں چاہ رہا تھا کہ زیاد کا دھواں ہوتا چہرہ دیکھے۔ او مائی گاڈ! زیاد کے ہاتھ سے ٹارچ گر پڑی۔ اسرا نے ایک بار بھی ان دونوں کی طرف نہیں دیکھا۔ فخر نے اس موقع پہ اپنے حواس قابو رکھے اور خضر کے پاس آیا۔ یہاں سے بھاگ جاؤ، صبح گاڑی لے جانا۔ اس واقعے کا تذکرہ کرنے کی ضرورت نہیں۔ کیا تمہیں واقعی نہیں پتا یہ لڑکی کون ہے؟ ملک صاحب آپ یقین کریں، مجھے نہیں پتا یہ لڑکی کون ہے۔
खिज़र सच बोल रहा था। जान बची सो लाखों पाई कि मुस्ताक वो एक तरफ तेज़ तेज़ चलता घर की तरफ रवाना हो गया। 60,000 उसकी जेब में थे। ज़रीन ने कहा था अगर वो पकड़ा जाए तो यही कहे, मुझे नहीं पता ये लड़की कौन है। उसने मनोवन यही जुमला दोहरा दिया। इतनी आसानी से जान बच गई थी, वगरना एक लड़की के साथ बच निकलना नामुमकिन नहीं तो मुश्किल ज़रूर था। ज़ियाद, हवेली चलो, शहबाज अंकल के पास। फ़खर ने उसके कंधे पे हाथ रखा जो उसने फ़ौरन झटक दिया। ये मेरी मनकोहा है, आधी रात को एक गैर आदमी के साथ पाई गई है। तुम कह रहे हो हवेली चलो? मैं इसे मार डालूंगा। इसरा खड़े खड़े धराम से नीचे गिरी। ज़ियाद, होशमंदी से काम लो, ये काम जोश से नहीं होश से किए जाते हैं। अभी किसी को पता नहीं है। आओ इन्हें गाड़ी में बिठाए और अंकल शहबाज के पास चलें, वहाँ जाकर पता चलेगा ये सब क्या है। बदगुमानी अच्छी नहीं होती। और तुम तो जो मोहब्बत के इतने लंबे चौड़े दावे करते रहे हो, किस आसानी से कह दिया मैं इसे मार डालूंगा। क्या भूल गए ये वही है जिसके मिलन की आस में तुम्हारा वक्त काटे नहीं कट रहा था? मगर फ़खर, वो आधी रात को इस खिज़र के साथ कौन से वकील के पास जा रही थी? अगर मगर कुछ नहीं, वक्त तेज़ी से गुजर रहा है। हवेली चलो, सब कुछ पता चल जाएगा। फ़खर घूमकर पिछली सिम में आया। इसरा ज़मीन पे बेहोश पड़ी थी जबकि उनकी अकार्ड सड़क पे थोड़ी दूर खड़ी थी। ज़ियाद, इन्हें उठाकर गाड़ी तक ले चलो, ये बेहोश है। इसरा फ़खर से छोटी थी मगर वो बड़े एहतराम से बोल रहा था। वो सुलग सा गया। गिरते वक्त भी शोल्डर बैग इसरा के हाथ में दबा हुआ था जो अब ज़मीन पे एक तरफ पड़ा था। ज़ियाद पंजों के बल इसरा के पास बैठा, जलते कुड़ते एक हाथ उसकी गर्दन में डाला। कुछ देर पहले तक जब वो फार्म हाउस में था तो मिलन की अवलीन सातों का तस्वर करके ही उसकी आंखों में नशा तैरने लगा था और अब उसे छूकर ज़ियाद के दिल में कोई फूल नहीं खिला था। उसने इसरा को दोनों बाजुओं में उठाकर गाड़ी तक पहुंचाया। हर एहसास से आरी होकर फ़खर के हाथ में इसरा का बैग था। हवेली पहुंचने तक इन दोनों के दरमियान कोई और बात नहीं हुई। एक तनाव सी किसी कैफियत तारी रही। हर तरफ सन्नाटा ऊँग रहा था। हवेली की हालत से लग रहा था उन्हें इस हादसे का पता अभी कुछ देर पहले ही चला है, क्योंकि इसरा के कज़न उसकी तलाश में निकलने ही वाले थे। सुल्ताना खतून अपने शोहर शहबाज के साथ कल होने वाली तकरीब के बारे में गुफ्तगू कर रही थी। सोने से पहले हस्ब मामूल उन्होंने सारी हवेली का चक्कर लगाया। ज़रीन से यहाँ ये गलती होगी कि उसका ख्याल था अम्मी जान सो चुकी है, मगर ये उसकी खाम ख्याली थी। इसरा के कमरे की बत्ती बुझी हुई थी। ज़रीन से ये दूसरी बड़ी गलती हुई, क्योंकि इसरा लाइट जलाकर सोने की आदत थी। अब तो सुल्ताना खतून को भी उसकी आदत की खबर हो चुकी थी। उन्होंने दरवाज़ा खोलकर इसरा को 2-3 बार आवाज़ दी, मगर जवाब नदारत। लाइट जलाई गई तो माजरा खुला। शहबाज अंकल, इसरा हमारी गाड़ी में है, बेहोश है, इन्हें इब्तदाई तिब्बी इमदाद की ज़रूरत है। गालबन फ़खर और ज़ियाद ड्राइंग रूम में बैठे हुए थे। ज़िंदगी भर शहबाज की कभी ये हालत नहीं हुई जो इस वक्त हो रही थी। फ़खर ने मसलहतन ये बात जानकर छुपाई कि इसरा खिज़र के साथ जा रही थी। उसने यही कहा कि इसरा उन्हें सफ़ेद हवेली जाते हुए रास्ते में मिली। फ़खर को एहसास था कि उसका ये बयान बहुत कमज़ोर और झोलदार है, मगर शहबाज को इस पर यकीन कर लेने के सिवा कोई चारा नहीं था। कितनी देर वो सर थामे बैठे रहे। उनकी सारी ज़िंदगी की कमाई बस फ़ख्र और नाज़ और इज़्ज़त ही तो थी, जिसे इसरा ने किस बुरी तरह रोंदने की कोशिश की थी। कल उसकी रुखसती थी, उसने तो उनके मुंह पर कालक मलने की और शिकस्त फाश देने की कोई कसर नहीं छोड़ी थी। उन्हें इस बात का भी अच्छी तरह पता था अगर ज़ियाद ने शादी से इनकार कर दिया तो शर्त के मुताबिक उन्हें ज़रीन को मलक अनवार की बहू बनाना पड़ेगा, क्योंकि ज़ियाद के चेहरे से लग रहा था वो बड़ी मुश्किल से अपने तुंदो तेज़ जज्बात के तूफ़ानी रेले को छुपाए बैठा है। इसरा बेटी झल्ली है, पागल है। इसके मेरे साथ कुछ इख्तलाफात हैं। इसने अपने जज्बात मुझ तक पहुंचाने के लिए बड़ा गलत तरीका इख्तियार किया है। उन्होंने तमहीद बांधी। बहुत खूब। वो शादी के घर से रात गए निकल कर जाने कहाँ जा रही थी और आप कुछ इख्तलाफात का नाम देकर अपनी जान छुड़ा रहे हैं। ज़ियाद के मुंह में जो कुछ आया बोलता चला गया। इतने में इसरा के दूसरे चचा भी आ गए। मामला बहुत संगीन रुख इख्तियार करता जा रहा था। फ़खर ने कई बार हाथ दबाकर ज़ियाद को खामोश रहने को कहा, मगर वो तो आतिशफ़जा बना हुआ था। ये वक्त इन बातों का नहीं, ज़रा मकबूलियत का मुजाहरा करो। फ़खर ने रसान से समझाया। वो खफगी से उसे देख कर रह गया। तुम कह रहे हो, ये सब तुम कह रहे हो फ़खर? तुम्हें पता है रात के अंधेरे में घर से फरार होने वाली लड़की को कोई भी मर्द दिल बहलाने का सामान तो बना सकता है, मगर ज़िंदगी भर का शादी नहीं। ये वक्त बहुत नाजुक है। अगर हम इस मौके पर पीछे हट गए तो हर कोई हम पे थू थू करेगा। लोग कहेंगे बड़ी शान से सुलह करने चले थे। मुझे यकीन है हवेली से बाहर हम दोनों के सिवा कोई भी इस बात से वाकिफ़ नहीं है। सो पर्दापोशी ही बेहतर है, बाद में देखा जाएगा। हाँ ज़ियाद बेटा, फ़खर ठीक कह रहा है। तुम कल का दिन गुजरने के बाद इसरा को बेशक गोली मार देना, मगर इस वक्त मेरी इज़्ज़त तुम्हारे हाथ में है। अगर तुमने इस नाजुक वक्त में हमारा साथ न दिया तो हमारी इज़्ज़त का जनाजा निकल जाएगा। शहबाज की मगरूर गर्दन अपने दुश्मन के बेटे के आगे झुक गई, और वो जो मेरी इज़्ज़त गैरत का जनाजा निकालने चली गई थी, इसका हिसाब कौन देगा? ज़ियाद बेटा, यकीन करो इसरा ऐसी वैसी लड़की नहीं है। फिर उसने ऐसा कदम क्यों उठाया है? अब शहबाज के पास सच बोलने के सिवा कोई चारा नहीं था। सच बोलकर ही वो अपनी अना को सलामत रख सकते थे। मैंने इसे शहर से लाकर हवेली में महसूर कर रखा था। इसरा के निकाह की खबर इसकी बहन तक को नहीं।
میں نے اسے نگرانی میں رکھا ہوا تھا، کسی نہ کسی صورت اس نے اندرونی بھراس کو باہر تو نکالنا ہی تھا۔ میں خود ذمہ دار ہوں، میں ایک بار پھر تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، خدا را میری عزت کا خیال رکھنا۔ چشم فلک نے ایک عجیب ہی تماشا دیکھا تھا۔ زندگی بھر دوسروں سے رعونت زدہ لہجے میں بات کرنے والا، انہیں حقیر سمجھنے والا، اٹھی گردن والا شہباز گیلانی اپنا اونچا شملہ اتار کر زیاد کے پاؤں میں رکھنے لگا تھا، صرف اس وجہ سے کہ کہیں زرین متبادل کے طور پہ تاوان میں نہ چلی جائے۔ اولاد کی محبت بڑی ظالم ہوتی ہے، انسان کو پستی میں گرا دیتی ہے۔ فخر نے انہیں ایسا کرنے سے روک دیا۔ مقبول گیلانی اور سکندر گیلانی نے بھی زیاد کو قائل کرنے کے لیے اپنی عزت کا واسطہ دیا۔ انکل، میں اسرا سے بات کرنا چاہتا ہوں، اگر ان کی طبیعت ٹھیک ہو تو۔ شہباز گیلانی اٹھ کر فخر کے ساتھ ہو لیے۔ زیاد وہیں بیٹھا جوتے سے کلین کریتا رہا، اس کے چہرے پہ تاحال کبیدگی کے آثار تھے۔ اسرا فق چہرے کے ساتھ اپنی طرف بڑھتے موت کے سائے کا انتظار کر رہی تھی۔ اسے بالکل بھی رعایت کی خوش فہمی نہیں تھی۔ تینوں خواتین اسرا کے پاس موجود تھی۔ شہباز نے انہیں کمرے سے نکال دیا۔ اسرا نے مارے خوف کی آنکھیں بند کر لی۔ فخر بیٹا، اندر آ جاؤ۔ شہباز نے خشمگی نگاہوں سے اسرا کی طرف دیکھتے ہوئے فخر کو اندر آنے کا اشارہ کیا اور خود بھی وہیں بیٹھ کے، انکل معاف کیجیے گا، میں تنہائی میں ان سے دو چار باتیں کرنا چاہتا ہوں، وہ بڑی شائستگی سے بولا تو ناچار وہ باہر نکل گئے۔ کچھ دیر وہ اسرا کے لرزتے وجود کو دیکھتا رہا، پھر دوستانہ لہجے میں بولا، میری طرف دیکھیں اسرا، میں فخر ملک ہوں، زیاد کا دوست اور پھوپھی زاد۔ فخر نے اپنا تعارف کروایا۔ پلیز آپ اپنے آپ کو سنبھالیں، اگر مجھ پہ اعتبار ہے تو میرے چند سوالوں کا جواب دے دیں، آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ نے کیا کر ڈالا ہے۔ فخر کے لہجے میں ہمدردی محسوس کرتے ہی اسرا سسک کر رونے لگی۔ میں نے انتہائی مایوسی کے سرے پہ جا کر یہ فیصلہ کیا، میری سوچ یہی تھی کہ شاید میری بقا اسی میں ہے۔ آپ اتنی تعلیم یافتہ ہیں، کم از کم یہ احمقانہ قدم۔ فخر خاموش ہو گیا۔ مجھے پتا تھا، سفید حویلی میں انسان بھی پائے جاتے ہیں، شائستہ اور نرم دل انسان۔ اسرا کے اس ایک جملے میں جو راز پنہا تھا، فی الحال فخر کی عقل اسے سمجھنے سے قاصر تھی۔ آپ خود کو اکیلا مت سمجھے۔ فخر نے اس کے سر پہ اپنا بھاری ہاتھ رکھ کر تسلی دی۔ کچھ گھنٹے پیشتر زرین نے بھی یہی خیال آنے پہ اسرا نے فوراً باقی جملے کا گلا ہی گھونٹ دیا۔ فخر واپس ڈرائنگ روم میں آ گیا۔ زیاد وہاں نہیں تھا، ابھی کچھ دیر پہلے وہ واپس گاڑی میں جا کر بیٹھ گیا تھا اور فخر کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ انکل، جو بات چھپی ہے اس کا چھپا رہنا ہی بہتر ہے، ورنہ یہ دشمنی کے ایک نئے محاذ کو کھول سکتا ہے۔ اسرا زیاد کی امانت ہے، ہم کل وقت مقررہ پہ آئیں گے، آپ اب کسی اور کے سامنے یہ قصہ مت چھیڑیے گا، فخر نے سنجیدگی سے کہا اور باہر آ گیا۔ زیاد کھڑا سگریٹ پی رہا تھا۔ فخر کو آتا دیکھ کر زوردار آواز میں ڈرائیونگ سیٹ کا دروازہ کھولا۔ وہ اس کا تپا تپا سرخ چہرہ دیکھ کر خاموش ہو گیا، مگر پھر رہ نہ سکا۔ حویلی کی سڑک پر کراس کر کے جو ہی وہ دو رویا راستے پہ آئے، فخر نے اسی خاموشی کو توڑ دیا۔ زیاد، تم نے کچھ اچھا نہیں کیا، میں نے کہا بھی تھا عقل سے کام لو، ٹھنڈے دل سے سوچو۔ خاموش ہو جاؤ فخر، تمہیں اس کی وکالت کرنے کے کتنے پیسے ملے ہیں، کیا اچھا نہیں کیا ہے میں نے؟ شہباز گیلانی نے اپنا شملہ اتار کر میرے قدموں میں رکھنا چاہا۔ اگر اس کی بزرگی کا خیال نہ ہوتا تو یقین کرو میں اسرا کو اپنے ہاتھ سے مار دیتا، اور اس پہ مجھے افسوس بھی نہ ہوتا۔ رات کے اندھیرے میں فرار ہونے والی لڑکی کو گولڈ میڈل پہناؤں۔ اگر تم نے میری طرح ٹوٹ کر محبت کی ہو تو تمہیں پتہ چلے کہ جب اپنی ہی آنکھوں کے سامنے اس جذبے کا خون ہو تو کیا کیفیت ہوتی ہے۔ ضیاء، تم بھی بہت سی باتوں سے لا علم ہو۔ اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ اسرا کو استعمال کیا گیا ہے تو خدا کی مصلحت پہ میرا ایمان اور بھی پختہ ہو گیا ہے۔ رات کے اندھیرے میں اسرا کا ہم سے ٹکرانا بے سبب نہیں ہے۔ شمی اور خضر کا آپس میں قریبی رشتہ ہے، اس حوالے سے میں شمی کو ٹٹولنے کی کوشش کروں گا۔ تم خواہ کے شبہات کو دل میں جگہ مت دو۔ اسرا کا دامن آلودہ نہیں ہے، اسرا ایک پڑھی لکھی باشعور لڑکی ہے، ڈاکٹر ہے۔ آخر کچھ تو ایسا ہوا ہوگا جو وہ رات کے اندھیرے میں یوں چوروں کی طرح گھر چھوڑنے پہ مجبور ہوئی۔ مجھے انسانوں کو پرکھنے کا دعویٰ تو نہیں، لیکن اسرا کے بارے میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اس نے غلط نیت سے قدم گھر سے باہر نہیں نکالے۔ ضیاء چپ چاپ سامنے سڑک پہ نظریں جمائے ڈرائیونگ کرتا رہا۔ آنے والی بدنامی کا رخ مڑ گیا تھا۔ فخر انہیں یقین دلا کر رخصت ہوا تھا۔ وہ اسی وقت اسرا سے پوچھ گچھ کرنا چاہتے تھے، مگر وہ پہلے ہی سلطانہ خاتون کے تیز و نکیلے جملے کی زد میں تھی۔ صبح صادق کا وقت تھا جب شمی کی چیخوں سے ساری حویلی گونجنے لگی۔ الہی خیر! سلطانہ خاتون نے اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ لیا۔ شمی کی چیخوں کا سبب جاننے کے لیے وہ آواز کی مرکز کی طرف تیزی سے بڑھی۔ ان کی دیورانی اور دیوروں کے حواس باختہ چہرے ان کے پیچھے ہی تھے۔ چند سیکنڈ کے اندر اندر ہی سب سوئے ذی نفس جاگ اٹھے، ہر کوئی ان آوازوں کا سبب جاننے کے لیے بے تاب نظر آ رہا تھا۔ پھر شہباز گیلانی اور سلطانہ خاتون نے اپنی زندگی کا روح کھینچ دینے والا دل خراش منظر دیکھا۔ شمی ابھی تک ہذیانی انداز میں چیخ رہی تھی، اب اس کی آواز میں سلطانہ خاتون کی آواز سمیت اور کئی آوازیں بھی شامل تھیں۔ انسان زندگی کی ہوس میں کیا کچھ کر گزرتا ہے، اور اس نے موت کو گلے لگا لیا تھا۔ ہائے، اسے کون بتاتا؟ ابھی تو بڑی بہاروں کے موسم ہے اور اس نے بہاروں میں خزاں کا دائمی رنگ شامل کر لیا، جدائی کا ابدی رنگ۔ اپنی امی کے ساتھ ڈرا سہما ہاشم پہلی بار حویلی میں داخل ہوا۔ اس کی امی نگار، سولت گیلانی کی دوسری بیوی، اور ہاشم ستیلا بیٹا تھا۔
6 سال پہلے نگار کی پہلی شادی الیاس کے ساتھ ہوئی تھی۔ 1.5 سال بعد الیاس ایک بیٹے کی نگہبانی اسے سونپ کر ایک حادثے میں جان گنوا چکے تھے۔ سولت گیلانی کی طرف سے جب اسے شادی کا پیغام ملا تو ہاشم 4.5 سال کا تھا۔ نگار سولت کی ایک دور پڑے کی خالہ کی بیٹی تھی۔ اپنی نرم دل فطرت اور موہنی صورت کی بنا پر سولت کو نگار بہت اچھی لگتی تھی۔ ان کے خاندان میں دوسری، تیسری یا پھر چوتھی شادی نئی یا عجیب بات نہیں تھی، مگر سولت گیلانی کے بیٹے شہباز کو جو پہلی بیوی سے تھا، باپ کی دوسری شادی بالکل بھی اچھی نہیں لگی، خاص طور پہ ہاشم۔ اس نے اس سے خدا واسطے کا بیر باندھ لیا تھا۔ سرخ و سفید گپلو سا سنہرے بالوں والا ہاشم سب کو ہی اچھا لگنے لگا تھا، یہاں تک کہ سولت کی پہلی بیوی صوفیہ بھی اسے بے حد چاہنے لگی تھی۔ شہباز خود سوکھا سرا بدھے نکوش والا ایک زرد روڑ لڑکا تھا اور اپنی شکل و صورت کے معاملے میں کافی حساس تھا۔ ہاشم کو ذرا سی بات پہ وہ پیٹ ڈالتا۔ جب بھی سولت سے شکایت کی جاتی وہ شہباز کا مزاج درست کرنے کا وعدہ کرتے، مگر عملاً انہوں نے کبھی بھی اسے یہ نہیں سمجھایا کہ ہاشم تمہارا بھائی ہے، اس کا خیال رکھا کرو۔ کون سا ہاشم ان کا سگا بیٹا تھا جو وہ اپنے بیٹے کو سرزنش کرتے۔ وقت گزرتا گیا، شہباز کالج میں اور ہاشم مڈل سٹینڈرڈ میں پڑھ رہا تھا، جب شہباز کی سگی پھوپھی اور پھوپھا گھر میں اچانک آگ بھڑک اٹھنے سے جھلس کے ابتدائی طبی امداد نہ ملنے کی وجہ سے انہوں نے تڑپ تڑپ کر دم توڑ دیا۔ اس شب ان دونوں کی اکلوتی اولاد زری اپنے ماموں سولت کے گھر کھیلتے کھیلتے وہیں سو گئی تھی۔ اب ماموں کا گھر اس کا مستقل ٹھکانہ تھا۔ 6 سالہ زری اور 10 سالہ ہاشم کا درد مشترک تھا۔ وہ اکثر اس کے پاس آ جاتی اور اس سے کہانیاں سنتی۔ شہباز نے کالج چھوڑ دیا اور اسے تعلیم سے بالکل لگاؤ نہیں تھا۔ اب تک بیمارے باندھے ابا کے ڈر سے پڑھ رہا تھا۔ مسلسل غیر حاضری اور ناپسندیدہ حرکات کے باعث پرنسپل اور اساتذہ کرام اسے پسند نہیں کرتے تھے۔ اس سے پہلے کہ اسے کالج سے نکال دیا جاتا، شہباز نے اپنے تئیں خود ہی اس کالج پہ 2 حرف بھیج دیے تھے۔ ہاشم اور زری کی پسندیدگی محبت میں ڈھل چکی تھی۔ سولت ہاشم کو بہت پسند کرنے لگے تھے کیونکہ وہ بہت ذمہ دار اور سمجھدار تھا۔ ان کے بغیر کہے اس نے سولت کے اکثر کام سنبھال لیے تھے، جبکہ شہباز جو ان کا اپنا سگا بیٹا تھا اسے ذرا بھی پرواہ نہیں تھی۔ اسے سدھارنے اور گھر کے معاملات میں دلچسپی پیدا کرنے کے لیے سولت نے اس کی شادی سلطانہ خاتون سے کر دی۔ یہ بھی ایک اتفاق ہی تھا کہ نگار کے ہاں ہاشم کے بعد اور کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ شہباز کی ہاشم سے نفرت کا وہی عالم تھا، بلکہ اب تو اس میں شدت آ گئی تھی۔ وہ شروع سے ہی ہاشم کی ہر پسندیدہ چیز اس سے چھینتا آیا تھا۔ زری اور اس کی محبت بھی اچانک ہی اس کی نگاہ میں آئی۔ نرم و نازک سے زری اسے بھی بہت اچھی لگتی تھی۔ پھر وہ کیسے برداشت کر سکتا تھا کہ وہ ہاشم کے قبضے میں چلی جائے؟ اسے زری سے محبت یا عشق نہیں تھا، وہ تو بس اسے اس کے حسن اور ہاشم سے محبت کے صلے میں کسی طرح بھی نیچا دکھانا چاہتا تھا۔ سو ایک روز بڑے آرام سے سولت گیلانی سے کہہ دیا، میں زری سے دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں۔ یہاں پہ اسے شکست فاش ہو گئی کیونکہ سولت گیلانی نے صاف صاف کہہ دیا وہ زری کی شادی ہاشم سے کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ نگار شاید یہی سننے کے لیے زندہ تھی، سو ایک شب سکون سے سو گئی، کبھی نہ اٹھنے کے لیے۔ زری اور ہاشم کی شادی دھوم دھام سے ہوئی۔ اس وقت شہباز کا پلوٹھی کا بیٹا بابر 3 سال کا تھا۔ شہباز کی حالت چوٹ کھائے ناک کی طرح تھی۔ شہباز کے 2 چھوٹے بھائی اور بھی تھے، مگر وہ ہاشم کے ساتھ نارمل طریقے سے ہی پیش آتے۔ صرف ایک شہباز ہی تھا جو اونٹ کی طرح کینہ دل میں چھپائے بیٹھا تھا۔ اس وقت اس کی حالت دیدنی ہوتی جب وہ ہاشم زری کے ساتھ ہنستے بولتے دیکھتا۔ شادی کے بعد پہلے سال ہی ہاشم ایک بیٹی کا باپ بن گیا۔ زری کا حسن ماں بننے کے بعد اور بھی نکھر آیا تھا۔ شہباز کو افسوس ہوتا کہ یہ گوہر نایاب اسے پہلے کیوں نظر نہیں آیا۔ خام خواہ اس نے سلطانہ خاتون سے شادی کر لی۔ زری عورت تھی، شہباز کی بدلی ہوئی نگاہ کیسے محسوس نہ کرتی۔ رابعہ کے بعد اسرا پیدا ہوئی۔ وہ 2 سال کی ہو چکی تھی۔ ہاشم 2 دن کے لیے لاہور ایک ضروری کام سے گیا ہوا تھا۔ جب زری کو اکیلا پا کر شہباز کے اندر کا شیطان بیدار ہوا۔ اس رات اس نے زری کا سارا فخر خاک میں ملا دیا۔ بعد میں زمین نے ملامت کیا تو اس نے خود کو یہ کہہ کر بہلا لیا کہ میں نے ہاشم سے اپنی نارسائی کا انتقام لے لیا ہے۔ اسی رات زری نے گلے میں پھندا ڈال کر خودکشی کر لی۔ اس باحیا، وفا شناس اور عفت مآب عورت کے لیے اب ہاشم کا سامنا کرنا مشکل تھا۔ وہ کیسے ہاشم کے سامنے شہباز کے ہاتھوں روندا گیا وجود لے کر جاتی؟ سو اس نے اپنی رسوائی کے پل پل تڑپاتے احساس سے یکدم چھٹکارا پانے کا فیصلہ کر لیا۔ کیسے اس کے آگے شہباز کی جھوٹن رکھتی؟ دوسرے روز ہاشم واپس لوٹا تو ایک قیامت اس کی منتظر تھی۔ اس کی محبت، اس کا پہلا عشق، اس کی پیاری بیوی زری ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کھو چکی تھی۔ رابعہ اور اسرا چلا چلا کر رو رہی تھیں۔ ہاشم کی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، اس کے پیچھے 48 گھنٹے میں کیا سے کیا ہو گیا۔ دنیا اس کے لیے بے رنگ ہو چکی تھی، مگر رابعہ اور اسرا کے لیے وہ خود کو سمیٹنے پہ مجبور تھا۔ اس نے کسی سے کوئی گلہ نہ کیا، نہ کسی کو الزام دیا۔ سولت گیلانی کے روکنے کے باوجود وہ حویلی میں نہیں رکا۔ یہ در و دیوار اسے کاٹ کھانے کو دوڑ رہے تھے۔ اس گھر کی کمزور دیواریں اس کی محبوب بیوی کو تحفظ دینے میں ناکام رہی تھی۔ شہر آنے کے بعد بھی ایک سوال اکثر اس کے ذہن میں ہتھوڑے کی طرح برستا رہتا کہ زری نے آخر خودکشی کیوں کی؟ اسے کس چیز کی کمی تھی؟ ہاشم نے اسے
کبھی کسی محرومی کا احساس نہیں ہونے دیا تھا۔ سہولت گیلانی بھی زری کو بے حد چاہتے تھے۔ ان کی 2 پیاری بچیاں تھیں۔ گھریلو آرام و سکون میں یسر تھا، پھر کس چیز کی کمی تھی؟ لے دے کے بعد پھر وہیں ٹک جاتی۔ زری نے خودکشی کیوں کی؟ صفیہ اس کے جانے کا سن کر رو پڑی۔ وہ ان کا سگا بیٹا نہیں تھا، مگر انہیں سکی ماں کا سا درجہ دیتا تھا۔ شہباز سے بڑھ کر وہ ان کے کہے کا مان رکھتا تھا۔ اتنے برسوں میں انہیں ہاشم اور اپنے تینوں بیٹوں میں کوئی فرق محسوس نہیں ہوا تھا، بلکہ زری سے اس کی شادی ہونے کے بعد ان کی محبت میں پہلے سے بھی زیادہ اضافہ ہو گیا تھا۔ اسرا اور رابعہ پہ وہ بے انتہا شفقت لٹاتی۔ شہباز نے بھی رسماً روکنا چاہا، مگر ہاشم نے وہی کچھ کیا جو اس کے دل میں تھا۔ وہ اسرا اور رابعہ کے ساتھ لاہور آ گیا۔ اس نے اعلیٰ تعلیم حاصل کر رکھی تھی۔ اس زمانے میں سرکاری نوکری کا حصول آج کل کی طرح جوئے شیر لانے کے برابر نہیں تھا۔ اپنے دوست جواد لطیف کے توسط سے اسے فوراً آفس میں بہت اچھی جاب مل گئی۔ رابعہ اور اسرا کے لیے ہاشم نے کل وقتی ملازمہ رکھ لی تھی، جو اسے جواد لطیف نے ڈھونڈ کر دی تھی۔ ملازمت کے بعد تو ہاشم کے پاؤں میں جیسے چکر سا بن گیا، کبھی اس ملک کبھی اس ملک، یوں ہی زندگی کے دن گزر رہے تھے۔ ہاشم کے شہر آنے کے 3 ماہ بعد شہباز کے گھر بیٹی پیدا ہوئی، جس کا نام اس نے زرین رکھا۔ اس سے بھی جانے شہباز کے کون سے جذبے کی تسکین ہوئی تھی۔ وہ لاڈ میں اسے اکثر زری کے نام سے پکارتا۔ ہاشم کا رابطہ جو خطوط کی صورت میں قائم تھا، سہولت گیلانی اور صفیہ بیگم کے انتقال کے بعد وہ بھی ختم ہو گیا۔ عرصہ دراز سے اسے شہباز، سکندر اور مقبول کے بارے میں کوئی خبر نہیں تھی۔ رابعہ اور اسرا کو ہاشم نے حقیقت سے لاعلم رکھا بہتر سمجھا۔ اس نے انہیں زری کے حوالے سے یہی بتایا کہ ان کے بچپن میں ہی فوت ہو گئی تھی۔ اسرا کو ماں کے وجود کی کمی شدت سے محسوس ہوتی تھی۔ رابعہ سمجھدار اور معاملہ فہم تھی۔ اسرا جذباتی اور متلون مزاج تھی، مگر ان دونوں کے دم سے ہی ہاشم کی زندگی برقرار تھی۔ اس نے دوسری شادی کے بارے میں بھول کر بھی نہیں سوچا، حالانکہ آبلا پائی کے اس بنجر راستے میں کئی سایہ دار سبز نخلستان بھی آئے، مگر وہاں رکنا اسے گوارا نہیں تھا۔ اب چند برسوں سے وہ پاکستان میں ہی تھا۔ اسرا پڑھ رہی تھی، رابعہ نے پڑھائی موقوف کر دی تھی۔ برسوں بعد شہباز نے اچانک ہاشم کو کھوج نکالا اور اتنی محبت سے ملا کہ ہاشم کو اس کا برسوں پرانا رویہ خواب معلوم ہونے لگا۔ ہاشم خود سے یہ اقرار کرتے ہوئے ڈرتا تھا کہ اس کے دل میں بچپن سے ہی شہباز کا نفسیاتی خوف بیٹھا ہوا ہے۔ شہباز کو یوں لگ رہا تھا قدرت دوبارہ اسے وہیں لے آئی ہے۔ اسرا ہو بہو اپنی ماں کی تصویر تھی، وہی مسکراہٹ، وہی آنکھیں، وہی سانچے میں ڈھلا وجود۔ زری مجسم ہو کر ایک بار پھر آنکھوں کے سامنے آ گئی۔ حقیقت یہ تھی کہ شہباز نے اپنے اندرونی شدت پسند منتقم مزاج انسان کو کبھی سونے دیا ہی نہیں تھا۔ رابعہ اور اسرا کو دیکھ کر اسے یہ خیال آیا تھا، اگر وہ انہیں حویلی میں لے جائے اور وہیں خاندان میں ان کی شادی کر دے تو ہاشم کو ایک بار پھر ذیک دے سکتا ہے، اس ہاشم کو جو زری کی موت کے بعد اس کی دست برد سے دور ہو گیا تھا۔ پرانی نفرت جو ہاشم کے لیے گویا اس کے خون میں رچی بسی تھی، دوبارہ ذہن کے نگہبانوں سے نکل کر سامنے آ گئی تھی۔ اس سلسلے میں ہاشم کو نرم کرنے کے لیے اس نے اپنے 2 ملازم بلا معاوضہ اس کے پاس شہر بھجوا دیے۔ اسرا اور رابعہ ان سے مانوس ہو گئی تھی۔ اسرا بڑے پیار سے بڑے ابا کہہ کر مخاطب کرتی تھی، یوں لگتا جیسے زری کان میں ہنس رہی ہو۔ بہت مختصر عرصے میں شہباز نے ہاشم پہ اپنا گزشتہ روب و دبدبہ قائم کر لیا تھا۔ ہاشم اس کے زیر اثر تھا۔ یہی وجہ تھی کہ جب اس نے خاور کا رشتہ رابعہ کے لیے منظور کر لیا تو شہباز کو اپنا غصہ چھپانا دشوار ہو گیا۔ اپنے تئیں وہ ہاشم کی بیٹیوں کا سرپرست اعلیٰ تھا۔ بابر نے جب اکبر کو مار مار کر زخمی کر دیا اور روپوش ہوا تو شہباز اس طرح کے بارے میں فیصلہ کر چکا تھا۔ زری کا بے جان جسم پنکھے کے ساتھ جھول رہا تھا۔ شہباز کی نگاہوں میں برسوں پرانا منظر زندہ ہو گیا۔ زری کی لاش اس طرح چھت کی کڑیوں کے ساتھ بندی رسی کے سہارے جھول رہی تھی۔ فرق صرف اتنا تھا کہ زری کو کسی شہباز نے بے آبرو نہیں کیا تھا۔ زری کی خودکشی کی وجہ شہباز تھے اور زرین کی موت کا سبب بھی شہباز تھے۔ انہوں نے لاعلم میں زرین کی محبت اسرا کو سونپ دی تھی۔ کتنی پیچیدگیوں اور سازشوں کے ذریعے انہوں نے زیاد کو اسرا کی زندگی میں شامل کیا تھا۔ وہ سیدھے سادے طریقے سے زرین کو بھی زیاد کی زندگی میں شامل کر سکتے تھے، مگر شاید کاتب تقدیر کو یہ منظور نہیں تھا۔ قدرت نے کتنے برسوں بعد انصاف کے اس کیس کو اختتام تک پہنچا کر فیصلہ سنایا تھا، ایسا فیصلہ جس سے کوئی بھی انحراف نہیں کر سکتا تھا۔ اس کا انصاف مکمل اور بے داغ ہوتا ہے۔ شہباز کے ساتھ مکمل انصاف کیا گیا تھا۔ کل جس گھر سے اسرا کی ڈولی اٹھنی تھی، اس گھر سے آج زرین کا جنازہ اٹھا تھا۔ شہباز صبح سے سکتے کی حالت میں تھے۔ شادی کا گھر ماتم کدہ بن چکا تھا۔ اسرا کی اپنی حالت ٹھیک نہیں تھی۔ زرین کا آخری لمحات میں لکھا خط اس نے بھی پڑھا تھا۔ اسے پتہ ہی نہ چل سکا کہ زرین اتنی گہری جنونی اور بے صبری ہے۔ اگر وہ تھوڑی سی ہمت کر کے اسرا کو زیاد کے بارے میں پہلے ہی بتا دیتی تو شاید حالات کچھ اور ہوتے۔ اس نے سیدھا راستہ اختیار کرنے کے بجائے اسرا کے ذہن پہ نفسیاتی دباؤ ڈالا، اتنا زیادہ کہ وہ گھبرا کر اس کی پرکشش باتوں میں آ کر رات کے اندھیرے میں گھر سے نکل گئی۔ اسے اس بات کا بالکل بھی افسوس نہیں تھا کہ زرین نے اسے غلط راہ دکھائی ہے۔ اس نے اسرا سے کچھ اور کہا اور خضر سے کچھ اور۔ مقصد یہی تھا کہ بات کھل جانے پہ اس کا نام کہیں نہ آئے۔
اسرا کا کانٹا بھی ہٹ جائے اور وہ اپنی محبت زیاد کو بھی حاصل کر لے۔ اس کی بلا سے اسرا بے شک تباہ و برباد ہو جاتی۔ وہ اسرا کو زیاد اور فخر کے ساتھ آتا دیکھ کر سمجھ گئی تھی کہ اس کا منصوبہ فیل ہو چکا ہے۔ شہباز کی طرح اسے بھی ناکامی سے نفرت تھی اور محبت میں ناکامی سے بچنے کے لیے اس نے موت جیسا کامیاب فیصلہ کیا تھا۔ زرین کی خودکشی کے بعد بدنامی کے جو دھول اٹھی اس نے شہباز کو توڑ پھوڑ کر رکھ دیا۔ انہیں چپ سی لگ گئی تھی، خاموش بیٹھے خلاؤں میں گھورتے رہتے۔ لاکھ اسرا کو ان سے شکایتیں تھیں مگر انہیں اس حالت میں دیکھ کر اسے ان پر رحم سا آتا۔ گاؤں میں زرین کی خودکشی کے بارے میں مختلف خبریں گردش کر رہی تھیں جن میں سے کوئی بھی سچ نہیں تھی۔ اسرا سب کا بدلا ہوا رویہ نوٹ کر رہی تھی۔ اب سب پہلے کی طرح بیگانگی اور سرد مہری سے پیش نہیں آتے تھے۔ سکندر اور مقبول کو شہباز سے جو شکایتیں تھیں وہ ایک ایک کر کے سامنے آ رہی تھی۔ برسوں کی دبی قدورت ابھر آئی تھی۔ دونوں بھائیوں کو شکوہ تھا کہ شہباز نے انہیں جائز مقام نہیں دیا۔ وہ اب اپنے جائز مقام کو حاصل کرنے کے لیے جد گئے تھے کیونکہ شہباز کا ہونا نہ ہونا برابر تھا۔ اکلوتا بیٹا بابر اپنے مشاغل اور مصروفیات میں گم تھا۔ باپ کی دلگیر کیفیت کی اسے بالکل پرواہ نہیں تھی، بلکہ اب تئی وہ اب خود کو آزاد محسوس کر رہا تھا۔ باپ کی پوچھ گچھ کا خوف رخصت ہو چکا تھا۔ شہباز کی ساری زندگی کی کمائی بابر اور زرین تھے۔ زرین رہی نہیں اور جو رہ گیا تھا اس کا ہونا نہ ہونا برابر تھا۔ بذریعہ خط و ٹیلی فون رابعہ کو ہونے والے تمام واقعات کی خبر ہو چکی تھی۔ وہ پاکستان آنے کے لیے تڑپ رہی تھی۔ اس نے جلد از جلد وطن واپسی کے لیے سیٹ ریزرو کروا لی۔ اسرا کا مستقبل غیر یقینی سا تھا۔ مقبول گیلانی اور سکندر گیلانی نے اس سے کہا تھا کہ اگر وہ زیاد ملک سے طلاق لینا چاہتی ہے تو اس کے ساتھ ہیں۔ مقبول گیلانی نے بڑی نفرت سے کہا تھا۔ رشتہ شہباز بھائی نے طے کیا تھا۔ بذات خود وہ فرعون بن بیٹھے تھے۔ جرگے کے فیصلے کے نتائج وہی بھگتے۔ تمہارا کیا قصور ہے؟ اگر تم آج جرگے کے سامنے یہ کہہ دو کہ تمہیں شہباز بھائی نے زبردستی ڈرا دھمکا کر نکاح پہ مجبور کیا تھا، پھر دیکھنا شہباز کا پورے گاؤں میں کیسے جلوس نکلتا ہے، کیسی بدنامی ہوتی ہے۔ جرگے والے اثر نو فیصلہ کریں گے جو یقیناً تمہارے حق میں ہوگا۔ اسرا کو یقین نہیں آ رہا تھا یہ مقبول انکل بول رہی ہیں۔ بڑے ابا کے سامنے اس نے انہیں ہمیشہ سر جھکائے مؤدب بیٹھے رک رک کر بولتے ہوئے سنا تھا۔ آج کس قدر تحقیر اور تضحیک بھرا انداز تھا ان کا۔ سکندر انکل نے بھی ان کی ہاں میں ہاں ملائی تھی۔ اسرا کوشش کے باوجود ان سے یہ نہ کہہ سکی جب بڑے ابا نے یہ سب کیا تھا تو اس وقت آپ کہاں تھے؟ اس نے جھکا ہوا سر اٹھایا اور مضبوط لہجے میں بولی، انکل میں یہاں سے جانا چاہتی ہوں۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، جیسے تمہاری مرضی، مگر وہاں اکیلے گھر میں تم کیا کرو گی؟ مقبول حیرت سے بولے، انکل رابعہ بھی کل پاکستان پہنچ رہی ہے، میں اکیلی کہاں ہوں؟ جواد انکل بھی تو ہے نا، ہو سکتا ہے میں آپ ہی کے ساتھ ہی چلی جاؤں یا پھر نہ جاؤں اور جاب کر لوں۔ میری تنہائی کی آپ فکر مت کریں، جواد انکل کے رشتے کی ایک بہن بیوہ ہے، اولاد ہے نہیں، میں انہیں ساتھ رکھ لوں گی۔ ساری زندگی ایسے تو نہیں گزر سکتی۔ اگر تمہاری مرضی ہو تو میں حمزہ کے گھر والوں سے بات کروں، مگر پہلے یہ زیاد ملک والا مسئلہ نپٹ جائے۔ تم کسی روز جرگے کے روبرو بیان دو تو کوئی پیش رفت ہو۔ سکندر بغور اس کا چہرہ دیکھ رہے تھے جو مبہم سوچوں کی تفسیر بنا تھا۔ جواب میں وہ خاموش رہی تھی۔ اس نے تیاری مکمل کر لی تھی۔ سب سے مل کر وہ بڑے ابا کے پاس آئی جو اپنے کمرے میں ساکت لیٹے نگاہوں سے چھت کو دیکھ رہے تھے۔ اسرا نے بھانپ لیا تھا وہ ڈپریشن کے دوسرے مرحلے میں داخل ہو رہی ہے۔ اگر ان کی یہ کیفیت زیادہ دیر برقرار رہتی اور انہیں ان کے حال پہ چھوڑ دیا گیا تو یہ ان کے ذہن اور جسم دونوں کے لیے نقصان دہ ہوگا، ایسا نقصان جس کی تلافی ممکن نہیں۔ بڑے ابا میں شہر جا رہی ہوں، اپنے گھر۔ ان کی ساکت نگاہوں میں اضطراب برپا ہو گیا۔ اسرا ان کے سرہانے کھڑی تھی۔ انہوں نے اپنا لرزتا ہاتھ اس کی طرف بڑھایا جو اسرا نے فوراً تھام لیا۔ شہباز نے اسرا کو اپنے قریب بٹھا لیا اور اسے دیکھنے لگے۔ اسرا ان کے دیکھنے کے انداز سے الجھن سی محسوس کرنے لگی۔ شہباز کے ہونٹ کچھ کہنے کی کوشش میں پھیل سے گئے۔ بڑے ابا، وہ کچھ گھبرا سی گئی۔ شہباز نے کھینچ کر اسے سینے سے لگا لیا۔ ان کی دل دوز آہیں، زاروں قطار آنسو اسرا سے دیکھے نہیں جا رہے تھے۔ مجھے چھوڑ کر مت جانا، اگر تم چلی گئی تو میں اکیلا رہ جاؤں گا، مجھے مت چھوڑ کر جانا، میں بہت ڈرنے لگا ہوں۔ وہ میرے خواب میں آتی ہے، اس سے کہو نا مجھے معاف کر دے۔ ان کے محبوب اور بے ربط جملے اسرا کی عقل سے بالا تر تھے۔ وہ خود ان کے ساتھ رو رہی تھی۔ تم میری بیٹی ہونا، میری بیٹی ہونا، کہو تم میری بیٹی ہو۔ ان کا انداز یکایک جنونی ہو گیا۔ کہو تم میری بیٹی ہو، انہوں نے جسم کی ساری طاقت سے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا۔ دروازے سے سلطانہ خاتون کا خوف زدہ چہرہ جھانک رہا تھا۔ ان کے پیچھے پیچھے دوسرے بھی صورتحال کا جائزہ لینے اور تماشا دیکھنے آگے۔ بڑے ابا میں آپ کی بیٹی ہوں، صرف آپ کی۔ وہ ان سے لپٹ گئی۔ اسے پتہ تھا بڑے ابا کو اس وقت انتہائی درجے کی محبت و توجہ کی ضرورت ہے۔ اگر یہاں پہ ذرا سی بھی کوتاہی کی گئی تو انتہائی مایوسی کے عالم میں وہ اپنی جان بھی لے سکتے ہیں۔ بڑے ابا میں کہیں نہیں جاؤں گی، اگر گئی تو آپ کو ساتھ لے کر جاؤں گی، اکیلا نہیں چھوڑوں گی۔ وہ انہیں بچوں کی طرح ٹریٹ کر رہی تھی۔ کافی دیر بعد جب وہ پرسکون ہوئے تو اسرا ان کے کمرے سے نکل آئی۔ سلطانہ خاتون متفکر سی تھی۔ اسرا ان کے پاس آ گئی۔ بڑی امی میں بڑے ابا کو ساتھ لے جانا چاہتی ہوں، انہیں علاج کی ضرورت ہے۔ شہر میں بہت اچھے اچھے اسپتال ہیں، وہاں ان کا علاج بہتر ہو سکے گا۔
मुझे डर है अगर वो ज़्यादा देर इसी हालत में रहे तो ख़ुद को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। सुल्ताना का उतरा उतरा चेहरा झांचते हुए उसने हत्तुल-इम्कान मुहतात अल्फाज का चुनाव किया तो उनके चेहरे पे एक उदासी मुस्कुराहट आ गई। तुम बहुत अच्छी हो, काश शहबाज तुम्हारा थोड़ा सा ख्याल कर लेते तो आज इन हालों को ना पहुँचते। इन्हें तुम्हारी बद्दुआ लग गई है। इसरा तड़प कर रह गई। बड़ी अम्मी आप क्या कह रही हैं? मैंने अब्बा को कहीं बद्दुआ नहीं दी, मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती, बल्कि जो कुछ भी हुआ मैंने इसी में ऊपर वाले की मसलहत जानी थी। पता है मैंने बड़े अब्बा को जब पहली बार देखा था तो इसी वक्त से वो मुझे अच्छे लगने लगे थे। रब उन्हें इस कसम पुरसी की हालत में देखकर मुझे बहुत दुख हो रहा है। आप भी मेरे साथ चले, मैं पहली फुर्सत में बड़े अब्बा को हॉस्पिटल में एडमिट करवाना चाहती हूँ। सुल्ताना खातून के दिल में एक हुक सी उठी। कैसा नरम दिल है इसका, हाशिम की तरह कितनी बाबरकत है। उन्होंने दिल में खुद से कहा, ठीक है मैं तुम्हारे साथ ज़रूर जाऊंगी, बल्कि मैं शहबाज को भी कह देती हूँ ताकि वो जहनी तौर पर तैयार हो जाए। सुल्ताना उठ गई। इसरा भी अपना सामान जो चंद जोड़े कपड़ों और दीगर छोटी मोटी अशिया पे मुश्तमिल था रखने लगी, मगर चमड़े का बैग जिसमें उसके डॉक्यूमेंट्स और जरी की दी गई और चीज़ें थी कहीं नहीं था। वो सर पकड़ कर बैठ गई। परेशानी से परेशानी थी। इस बैग में उसकी उम्र भर की तलीमी जिद्दोजहद और कैरियर बंद था। अगर वो बैग न मिलता तो सब बेकार था। करीब था कि वो रो पड़ती। सुल्ताना दोबारा उसके पास आई। उसका उतरा उतरा सा चेहरा उन्हें चौंका गया। इसरा को याद आ गया जब वो घर से निकली तो बैग उसके पास था। यहाँ तक कि जब गाड़ी गड़े में फंस जाने के बाद वो बाहर निकली तो तब भी बैग मताए अजीज़ की तरह उसके पास था। यकीनन वो ज़ियाद मलिक के पास होगा। उसका अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त था। बैग ज़ियाद की गाड़ी में था। इसरा को हवेली में पहुंचाने के बाद बैग उसकी गाड़ी में ही रह गया। फिलहाल बैग वापस लेने की कोई तदबीर उसके जहन में नहीं आ रही थी। राबिया बड़े अब्बा को दुख और तासुब से देख रही थी। ज़रीन की बेवक्त नागहानी मौत पे उसे बेपनाह दुख हुआ था। रात को तन्हाई मैसर आई तो इसरा ने उसे तमाम वाक़यात की तफसील पूछी। इसरा, मेरे पीछे इतना कुछ हो गया और तुमने मुझे बताया तक नहीं। मैं इस पोजीशन में ही नहीं थी और तुमने जो अहमकाना फेल सर अंजाम देने की कोशिश की। शेम ऑन यू इसरा, इतनी पढ़ी लिखी होकर मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। बड़े अब्बा ने वाकई अच्छा नहीं किया, मगर तुमने एहतजाज का जो तरीका इख्तियार किया वो बहुत गलत था। अगर तुम किसी मुसीबत में फंस जाती, क्या तुम्हारी अपनी अकल काम नहीं कर रही थी? आपी, अगर आप ज़रीन की बातें सुनती तो शायद यही कुछ करती जो मैंने किया। उसने मुझे नफसियाती तौर पर इतना कमज़ोर कर दिया कि मैं उसकी कही गई हर बात को सर झुकाकर मानती चली गई। उसने ज़्यादा उसके घर वालों के मुतवक्का सलूक के बारे में वो मंजर कशी की कि मुझे मेरे भयानक मुस्तकबिल से ही डरा दिया। इसरा, कुछ भी सही, तुम अगर मुझे एक बार ही सब कुछ बता देती तो शायद सब कुछ इतना गलत ना होता। तुम्हें पता नहीं है, देहात के लोग अपनी औरतों के बारे में बड़े हसास होते हैं। मैं पहली फुर्सत में ज़ियाद मलिक से मुलाकात करूंगी। अगर वो मेरी तवक्कुआत पे पूरा उतरा तो देख लेंगे। मैं खुद सफ़ेद हवेली जाऊंगी। ये फैसला देखभाल कर करूंगी कि तुम्हारे लिए क्या मुनासिब है और क्या नामुनासिब। वैसे बड़े अब्बा ने अच्छा नहीं किया। अब्बू के मरने के बाद उन्हें तुम्हें सहारा देना चाहिए था, ना कि ख़ानदानी दुश्मनों की भेंट चढ़ा दिया। उन्हें अपने किए की सज़ा मिल गई है। हमारे लिए गड़ा खोद रहे थे, खुद ही गिर गए। नहीं अपी, प्लीज़ और कुछ मत कहें। खफा खफा की राबिया के मुंह पे इसरा ने अपना हाथ रख दिया। कुछ भी कह लें, चाहने के बावजूद मैं बड़े अब्बा से नफ़रत नहीं कर सकती। इस वक्त वो बुरी तरह टूट कर बिखरे हैं। क्या ज़रूरी है कि नफ़रत के जवाब में नफ़रत की ही आबियारी की जाए? हम सज़ा जज़ा का फ़ैसला करने वाले कौन होते हैं? इसरा ने हाथों पे हाथ रख लिया ताकि राबिया उसकी आंखों में झिलमिल करते आंसू न देख सके। राबिया ने ज़बरदस्ती उसकी आंखों पे से हाथ हटाए और धीरे से बोली, इसरा, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। इसरा ने बेयकीनी से उसे देखा। राबिया ने उसका हाथ होले से दबाकर उसे यकीन दिलाया। हाँ इसरा, हम बड़े अब्बा को समेटेंगे। आप भी उन्हें मेरी तरह माफ़ कर दें। पहले ही वो बहुत दुखी हैं। उसका लहजा बोझल हो गया। कमरे में तकलीफ दे सन्नाटा धर आया था। ज़री की मौत पे कुदरत ने खुद पर्दा डाल दिया था। अगर ये पर्दा हट जाता तो इसरा और राबिया के दिल में शहबाज के लिए जो हमदर्दी और मोहब्बत थी वो बाकी ना रहती। और शहबाज इन दोनों की इतनी तवज्जो और देखभाल सह नहीं पा रहे थे। वो कैसे उन्हें बताते कि मैं इस काबिल नहीं हूँ। इसरा ने उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कराने की तमाम तैयारी मुकम्मल कर ली। डॉक्टर हमजा से उसकी अचानक मुलाकात हुई। वो इंग्लैंड से वापस आकर इसी हॉस्पिटल में दोबारा अपनी जिम्मेदारियां सर अंजाम दे रहे थे जहाँ इसरा कभी हाउस जॉब करती थी। वो इसरा को देखकर बहुत खुश हुए, मगर इसरा की तरफ से सर्द महरी की सी कैफियत थी। इसरा, गाँव से कब वापस आई हुई हो? उनका लहजा अपनाइए से भरपूर था। मैं पिछले हफ्ते ही आई हूँ बड़े अब्बा के साथ। उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करवाना है। 3-4 दिन से उनकी तबीयत काफ़ी ख़राब है। बीपी शूट कर जाता है। ओ आई सी, तो वो भी आए हैं। हमजा का लहजा तंजिया था जो इसरा को बहुत बुरा लगा। उसने हिसाब किताब आइंदा के लिए उठा रखे। इस वक्त वो बड़े अब्बा के लिए काफ़ी परेशान थी। हमजा तवील राहदारी में खड़े आखिर तक उसे जाते देखता रहा। ज़ियाद गज़ब के आलम में कमरे में टहल रहा था। पेशानी पे शिकनों का जाल सा बिछा था और चेहरा अंदरूनी अज़तराब का गुमास नजर आ रहा था।
अम्मा जी और अनवार मलिक खामोशी से उसे देख रहे थे। ज़ियाद की ये कैफियत 1 घंटे से इसी तरह बरकरार थी। उनके एक काबिल एतमाद मुलाजिम के अलावा फ़खर ने भी पूरे वसूख से बताया कि मकबूल गिलानी और सिकंदर गिलानी इसरा को जिरगे में पेश करने का इरादा रखते हैं, क्योंकि इसरा का निकाह शहबाज ने उसे धमकियाँ देकर ज़बरदस्ती करवाया था। ये कोई छोटी बात नहीं थी। इसरा के मामले में शहबाज का किरदार पूरी तरह खुल चुका था। बहुत सौ को इसरा से हमदर्दी भी थी, मगर ज़ियाद को तो इसरा से मोहब्बत थी। अब मोहब्बत के साथ साथ वो उसकी अना का भी मसला बन चुकी थी। उसके लिए ये तसव्वुर ही तकलीफ दे था कि इसरा बड़ी महफिल में अपनी नापसंदीदगी का ऐलान करती। फ़ौहर तो उसका बेहतरीन दोस्त और राजदार था। वो ज़ियाद के दिल पे पल पल गुजरने वाली क़यामत से बखूबी वाकिफ़ था। ये सवाल उसे भी परेशान कर रहा था। अगर इसरा ने उसे ठुकरा दिया तो ज़ियाद का क्या रद्द-ए-अमल होगा। वक्त गुजर रहा था और पर्दा गैब से जाने क्या ज़ुहूर में आने वाला था। इसरा, मैं आज बहुत खुश हूँ, इतना कि कायनात मुझे अपनी मिट्टी में बंद महसूस हो रही है। हमजा की आंखों से फूटती चमक, लबों पे मुस्कुराहट और चेहरे पे तारी सरमस्ती की सी कैफियत उनकी अंदरूनी खुशी को जाहिर कर रही थी। इसरा हमजा के घर में थी। हमजा ने हाल ही में ये बना बनाया फर्निश घर खरीदा था और इसरा को आज दिखाने लाए थे। हमजा की तरफ से उसके दिल में जो भी नाराज़गी और खफ्तगी थी वो ख़त्म हो गई थी। हमजा ने सचमुच बहुत शर्मिंदगी का इज़हार किया था। इसरा ने तो हमजा को माफ़ कर दिया था, मगर राबिया के लिए ये आसान नहीं था। मैं हमजा की शक्ल तक नहीं देखना चाहती। कितनी आसानी से कह दिया, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। वो हम सबके जज्बात से खेला, अब्बू को भी नहीं बख्शा। उसका गुस्सा कम ही नहीं हो रहा था। आप भी इतना गुस्सा ठीक नहीं, और इस कंडीशन में तो बिल्कुल भी नहीं। इसरा उसके बेहंगम फैलते वजूद को देखते हुए शरारत से हंसी तो राबिया झीम गई। 2.5 माह पहले ये तसव्वुर भी मुहाल था कि इसरा को इतनी खुशियाँ मिलेंगी। शहबाज गिलानी को हॉस्पिटल एडमिट हुए तीसरा रोज़ था जब उन्होंने दुनिया के तमाम झमेलों से छुटकारा पा लिया। ज़रीन की मौत के बाद वो अंदर ही अंदर बुरी तरह टूट फूट चुके थे। कलस रहे थे, पछतावा घन की तरह चढ़ते जा रहा था। इसरा और राबिया की मोहब्बत, खिदमत गुजारी कुछ भी तो असर नहीं कर रही थी। दिमाग पे बेपनाह दबाव के बायस उनकी शरियान फट गई। आखिरी वक्त में इसरा उनके पास थी। सीसीयू में उनके पास किसी को बजाने की इजाज़त नहीं थी, मगर इसरा ने सर्जन इफ्तिखार से खुसूसी इजाज़तनामा हासिल किया। वो सफ़ेद बराक बिस्तर पर होशो खिर से बेगाना पड़े थे। आखिरी वक्त शहबाज की बेबस आंखों ने इसरा को देखा। उसके पहलू में जरी भी खड़ी थी। तंजिया मुस्कुराती हुई वो कुछ कह रही थी, मगर उनकी समझ में नहीं आया। जरी और इसरा का वजूद गटमट हो रहा था। शहबाज को अपना वजूद बेजान होता लग रहा था। इसरा उन पर झुकी हुई थी, उनके माथे पे प्यार कर रही थी। शहबाज की रूह खींचकर आंखों में मजबत हो गई। जरी का हौला गायब हो चुका था। वहाँ तो सिर्फ इसरा थी, रोती धोती इसरा। शहबाज को गाँव में ही दफनाया गया। सुल्ताना खातून को यूँ लग रहा था जैसे आज वो दूसरी बार मरी हों। सफ़ेद हेलवेली वाले ताज़ियत के लिए आए। राबिया और इसरा भी गांव में मौजूद थी। शहबाज की मौत को 15 रोज़ हुए थे जब मकबूल और सिकंदर ने दोबारा ज़ियाद और इसरा वाला मसला उठाया। इसरा बेटी, तुम इनकार कर दो तो जिरगे से बहुत से फ़वाइद मिलेंगे। मकबूल गिलानी उसे कायल करने की कोशिश कर रहे थे। किस किस्म के वो फ़वाइद? वो उन्हें सवालिया नज़रों से देखने लगी। अगर तुम इनकार कर दो तो शहबाज की सारी जायदाद मलक ज़ियाद के कब्ज़े में चली जाएगी। इसमें से आधी तुम्हारी होगी, क्योंकि तुम्हें ज़हनी और जज्बाती तौर पर जो कोफ्त उठानी पड़ी है, ये जायदाद उसके सिले में तुम्हें दी जाएगी, क्योंकि ये हमारे यहाँ के कानून है जिसमें औरत का फ़ायदा भी देखा जाता है और इसमें कोई बुराई भी नहीं। शहबाज की ज़िंदगी में अगर तुम इनकार करती तो वाहिदे की रूह से वो ज़रीन को उनके हवाले करता। अगर शहबाज की बेटी ना होती तो वो हमसे रुजू करता। मगर क्या हमारी बेटियाँ इतनी फालतू हैं? छोटे चचा, ये आप क्या कह रहे हैं? वो हैरान थी। क्यों? मैं तुम्हारे भले की ही सोच रहा हूँ। वो बुरा मान गए। हर मामले में औरत को ही आगे क्यों किया जाता है? जब मेरा निकाह हुआ तो किसी ने भी मुझसे पूछने की जहमत गवारा नहीं की। अब मुझ पे ये मेहरबानी क्यों की जा रही है? अब मेरी तरफ से खुद ही सब कुछ करने के मजाज हैं। मेरी राय क्यों तलब की जा रही है? आप क्यों चाहते हैं कि बड़ी अब्बा की जायदाद मुल्कों के कब्जे में चली जाए? आपने सोचा है बड़ी अम्मी और बाबर भाई का क्या बनेगा? क्या इसके अलावा कोई और तरीका नहीं है? आज पहली बार इसरा ने उनके सामने बोलने की जरूरत की और उन्हें आईना दिखाया। छोटे चचा, ये मुनासिब नहीं है कि बड़ी अम्मी और बाबर भाई खाली हाथ रह जाएं। इससे बेहतर ये है कि मैं अदालत तक जाऊं। मुझे वो बेइज्जती और तौहीन गवारा है, मगर ये नहीं जिससे बड़ी अम्मी के दिल को ठेस पहुंचे। इसरा ने उन्हें बेहद शर्मिंदा किया। ज़ियाद ने पहली बार हाशिम हाउस में कदम रखा। गेट में मुतय्यन चौकीदार ने अंदर उसकी आमद की इतला दी। राबिया खुद बाहर आई और उसे अंदर ले आई। ड्राइंग रूम में इसरा पहले से मौजूद थी। ज़ियाद ने सरसरी सी निगाह उस पर डाली और शाइस्तगी से अहवाल पूछा। वो धीरे से सर हिलाकर रह गई। फिजा में एक तकलीफ देर सी खामोशी तारी थी। ज़ियाद पहली बार राबिया से मिला था और मुतजस्सिस था क्या है राबिया ने उसे क्यों बुलवाया है। गाँव में जब ये अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि जल्द ही जिरगा तलब किया जाएगा जिसमें इसरा भी शामिल होगी, उसके तनाजुर में ये बुलावा बड़ा मानी खेज था। मैं पूछ सकता हूँ मुझे क्यों बुलवाया है? आराम से ज़रा दम तो ले लें, फिर आपको बताऊंगी। राबिया खुशगवार लहजे में बोली तो ज़ियाद के खदशात यखलक मिट के। आप मुझे ज़ियाद या भाई भी कह सकती हैं, आखिर को हमारे दरमियान बड़ा करीबी रिश्ता है। ज़ियाद ने यह कहते हुए उचटती सी निगाह इसरा पे डाली जो कमरे में मौजूद होते हुए भी वहाँ नहीं थी।
हूँ। राबिया ने हंकारा भरा और साफ साफ बात करने का फैसला किया। बात यह है कि इसरा शहर की परवरदा आला तलीम याफ्ता मगर नाजुक एहसासात की मालिक है। ये जिरग पंचायतों का सामना करना इसके बस की बात नहीं। हमें ये सब पसंद नहीं है। महज दुश्मनी में जो तल्लुक सुलह की आड़ में जोड़ा जाए इसरा के नज़दीक वो काबिल कबूल नहीं। इसलिए ये कहना है कि बस इससे आगे एक लफ्ज़ मत कहिएगा। ज़ियाद का चेहरा उसकी अगली बात का मतलब जानते ही सुर्ख हो गया। उसने राबिया का जुमला काट दिया। इसरा इस दौरान बिल्कुल लाताल्लुक बनी रही। उसकी बेनियाजी काबिल दीद थी। ये मेरी इज़्ज़त बन चुकी हैं। इससे पहले इससे मेरा कल्बी ताल्लुक था, मगर अपनी इज़्ज़त का तहफ़्फ़ुज़ मेरे लिए कल्बी ताल्लुक से भरकर है। ये फ़ैसले इतनी जल्दी नहीं होते। मैं मोहब्बत तो छोड़ सकता हूँ, इज़्ज़त को पसे पोछ नहीं डाल सकता। शिद्दत जज़्ब से उसका चेहरा सुर्ख हो गया। राबिया ने ठंडी सांस भरी। ज़ियाद कुछ खाए पिए बगैर वहाँ से उठाया। हमजा उसके सामने सर झुकाए बैठे थे। वो बहुत कुछ कह रहे थे, मगर इसरा का जहन एक ही जुमले पे अटका था। शुमाइल बिल्कुल तुम्हारी तरह है। हमजा की इस एक जुमले पर वो उन्हें देखती रहेगी। आपको मुझे हकीकत बता देनी चाहिए थी। शायद मुझे इतना दुख ना होता। मैंने कोई ख्वाब तो नहीं देखे थे। मगर हमजा ने उससे निगाहें चुरा ली। 4.5 साल कबल हमजा की मंगनी शुमाइल से हुई थी। बेपनाह मुखालफतों और इतराज़ात का सामना करने के बाद दोनों ने एक दूसरे को पाया था। शुमाइल इंग्लैंड में मुकीम थी। उसकी कोशिश थी कि हमजा भी उसके साथ इंग्लैंड चले और वहीं अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दे। हमजा जो पोर पोर उसकी मोहब्बत में सरशार थे, शुमाइल की बात मानने से इनकार कर दिया। शुमाइल ने इन पर वाज़ेह कर दिया वो पाकिस्तान में मुस्तकिल नहीं रह सकती। अगर हमजा उससे सचमुच मोहब्बत करते हैं तो उसे इंग्लैंड आना पड़ेगा। हमजा की मर्दाना अना आरे आ गई। उन्होंने शुमाइल के साथ जाने से इनकार कर दिया और धीरे धीरे दूरी की साग में सुलगते रहे। इन दोनों के मबीन सिर्फ और सिर्फ अना हायल थी। इसरा ने हाउस जॉब के लिए जिस हॉस्पिटल में अप्लाई किया वहाँ हमजा पहले से ही काम करते थे। इसरा को देखकर वो चौंक से गए। वही शुमाइल किसी हंसी, उसके जैसी पसंद नापसंद, चाल ढाल और बेसाख्ता अंदाज। घर वालों की तरफ से उन पर शादी के सिलसिले में दबाव बढ़ता जा रहा था। उन्होंने बेदर्दी से सोचा अगर वो इसरा से शादी करके शुमाइल को हैरान कर दे तो कैसा रहेगा। इसरा के अबू भी उनसे मिलकर खुश हुए, मगर रिश्ता तय करने की नौबत ही नहीं आई। शहबाज गिलानी ने हाशिम की मौत के बाद उन्हें घर आने से रोक दिया और इसरा से दूर रहने को कहा। तबन हमजा बुज़दिल से इंसान थे और वैसे भी कौन सा उन्हें इसरा से तूफ़ानी मोहब्बत थी। इसमें महज शुमाइल की झलक ही तो थी। वो शुमाइल तो नहीं थी। रही से ही कसर शुमाइल के इंग्लैंड में होने वाले एक्सीडेंट ने पूरी कर दी। अपनी सारी अनायात बलाए ताक रख कर शुमाइल के पास इंग्लैंड पहुँच गए। अब वो इसरा के सामने माजरत पेश कर रहे थे। शुमाइल इसी हफ्ते आ रही है। हमारी शादी की तकरीब अनकरीब होगी। मुझे मुबारकबाद नहीं दोगी? पहले आप मुझे मुबारकबाद दें। किस सिलसिले में? मेरा ज़ियाद मलिक से निकाह हो चुका है। इस सिलसिले में? ये तो अच्छी बात है। हमजा ने हैरत के अचानक झटके से संभलते हुए कहा। रुखसती कब करवा रही हो? इसी हफ्ते। और शुमाइल को लाना मत भूलिएगा। और हाँ, इस मलाल को दिल में जगह मत दीजिएगा कि आपने मेरा दिल तोड़ा है, बल्कि मुझे शर्मिंदा होना चाहिए, क्योंकि आप जब अपनी वालदा के साथ हमारे घर आए थे तो मुझे सब कुछ अच्छा नहीं लगा, क्योंकि आपसे पहले ही ज़्यादा मुझे पसंद कर चुके थे। आपको वो मरीज़ याद है जो मुझे बहुत तंग करता था? वही शोहर की हैसियत से मेरी ज़िंदगी में शामिल हुए हैं। क्या सरप्राइज़ है! हमजा ने दिल में उठती तासुफ की लहर को दबाते हुए कहा और जाने के लिए उठ खड़े हुए। मर्दों में भी फ़र्क होता है। हमजा ने अपनी कमिटमेंट का बिल्कुल भी लिहाज नहीं किया और ज़ियाद के नज़दीक निकाह के बाद वो उसकी ज़िंदगी और मौत का मसला बन गई थी। उस रोज़ जब गुस्से के आलम में ज़ियाद वहाँ से निकला तो राबिया अपी ने उससे कहा था, ज़ियाद तुम्हें बहुत खुश रखेगा, इसका दिल मत तोड़ो। और इसरा ने उसकी बात समझ ली थी। 4 रोज़ पहले वो रुखसत होकर हवेली आई थी। सब ने उस मोहब्बत भरे माहौल में दिल से उसका इस्तकबाल किया, तो वो अपने गलत अंदाज़ों पर जी भर के शर्मिंदा हुई। राबिया सबसे मिलकर अभी अभी गई थी। इसरा उदासी थी। अम्मा जान उसे अंदर ले आई। क्यों परेशान होती हो? माँ दो बाबा ज़ियाद तुम्हें राबिया बेटी से मिलवा कर ले आएगा। तुम खुद को तन्हा मत समझना, हम सब हैं ना। मैं तुम्हारी माँ की जगह हूँ। तुम्हें किसी से भी कोई शिकवा या शिकायत हो तो मुझसे कह सकती हो। अम्मा जी ने फरते मोहब्बत से उसे खुद से चिमटा लिया। नहीं, अब मैं परेशान नहीं हूँ। इसरा हंसी तो वो मसरूर सी हो गई। ज़ियाद अंदर आया तो वो चली गई। इसरा सर झुकाए ज़मीन को देखने लगी। हल्के ऑरेंज और ग्रीन रंग के कामदार सूट में जेवरात से आरास्ता वो रोज़े अव्वल की तरह दिलनशीन लग रही थी। यार, हमारी शादी को चौथा रोज़ है और तुम अभी तक पहले रोज़ की तरह बिहेव कर रही हो। ज़ियाद उसके पास आकर बैठ गया। इसका चेहरा उसकी निगाहों की तपश से सनसनाने लगा। उसने रुख मोड़ना चाहा, मगर ज़ियाद ने उसकी कोशिश नाकाम बना दी। तुमने अपनी बेरुखी से मुझे बहुत जलाया है और अब यूं डरी सहमी बैठी हो। मुझे हंसी आ रही है। ज़ियाद के तेवर बदल रहे थे। वहाँ हॉस्पिटल में तो बड़ी थाड़ेदारी नज़र आती थी। क्या तकलीफ़ है आपको? ज़ियाद ने उसकी नकल उतारी। डॉक्टर साहिबा, मुझे मुस्तकिल तौर पे अपने मरीज़ों की लिस्ट में शामिल कर ली। ज़ियाद ने उसकी आंखों में झांकने की कोशिश की, जो हया के बोझ से मुस्तकिल झुकी हुई थी। प्लीज़, अब इस तरह मुझे मत देखें। ज़ियाद हंसता चला गया। तो फिर कैसे देखूं? अब इन्हीं शोहराना निगाहों से उम्र भर देखूंगा। वो मजबूत लहजे में बोला तो इसरा ने ज़रा की ज़रा आंखें उठाकर उसे देखा।
ज़ियाद की आंखें जज्बों की लो से दहक रही थी। ज़रा दावतों से फाली हो लें तो हॉस्पिटल वाला मामला देखूंगा। अगर तुम गांव वाले हॉस्पिटल में काम करना चाहती हो तो मैं समझूंगा कि गांव वालों की खुशकिस्मती होगी, क्योंकि यहाँ कोई डॉक्टर कभी ज़्यादा अरसा नहीं टिकता। मैं यहीं काम करूँगी। इसरा बोली तो ज़ियाद का चेहरा खुल उठा। तुमने मेरे दिल की बात कैसे सुन ली? वो फिर पटरी से उतर रहा था। ये मुअम्मा भी हल हो चुका था कि उसे फूल और कार्ड भिजवाने वाला भी वही था। ज़ियाद उसकी हैरान शक्ल देखकर खासा महसूस हुआ था। शाम ढल रही थी। रात का अंधेरा हर चीज़ को गिरफ्त में लेने की तैयारी कर रहा था, मगर इसरा के लिए ज़िंदगी की राहें बड़ी रोशन और वाज़ेह थी। ज़ियाद जैसा मजबूत साथी उसके हमरा था। 4 रोज़ से मैंने तुम्हें जी भर के देखा ही नहीं है। तुम अपनी आपी की नाज़बदारियों में मसरूफ़ थी और मैं गरीब रात के तुम्हारा इंतज़ार करते सो जाता था। कितनी संगदिल हो तुम इसरा। ज़ियाद के लब प्यार भरी सरगोशियाँ कर रहे थे। इसरा ने लाख दामन बचाना चाहा, मगर ज़ियाद की शौख निगाहें कह रही थी कि फ़रार की कोई राह नहीं है, और अब वो फ़रार चाहती भी नहीं थी। इसरा ने तमानियत से आंखें मूंद ली और ज़ियाद की चाहत की बारिश में भीगती चली गई। और इसके साथ ही ये खूबसूरत सा नावल अपने अख्ताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ दूसरे नावल्स की तरह ये नावल भी आपको पसंद आया होगा। कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।